अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और जनाब बाखबर सवेरा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी। आदाब अर्ज़ कहाँ गया? आदाब आदाब। हाँ जी, और मैं हूँ आपके साथ कुछ अशफाक ऐसा होता है, एहसान सिद्दीक। आदाब आप मिस कर जाते हैं जिसकी वजह से मेरा आज मैं आदाब भूल गई। हाँ जी, तो बहरहाल मुझे लग रहा था कि मेरा चेहरा बहुत ज़्यादा डार्क हो रहा है। ओह माय गॉड। तो इस वजह से मैंने सोचा कि इसको भी उतार देते हैं। आप देखिएगा कुछ दिनों में, कुछ देर में कैसा जादू होगा कि मैं डिफरेंट ग्लासेस के साथ आपके सामने होऊंगा। लेकिन बात यह है कि दिन का आगाज़ अच्छा ही होना चाहिए, और दिन का आगाज़ वैसे सुबह के टाइम काफ़ी सुबह का वक्त काफ़ी हैपनिंग होता है मदिया, जी। और ख़ास तौर पर काफ़ी जल्दी में कई काम इंसान को अंजाम देने होते हैं। आपके चेहरे पे ये मुस्कुराहट है और आप आहिस्ता आहिस्ता हिल क्यों रही हैं? मुझे तो मुझे लग रहा है अपने बारे में बात करें। तो मुझे हाँ। बताइए, जो आपने ऐनक उतारी की इसलिए तो नहीं अपनी कंची आंखें लोगों को दिखाना चाह रही हो? नहीं, मैं कच्ची आंखें नहीं दिखाना आपको चाह रहा, नजर इतनी आ दूर रहा है, से। कसम खा के मुझे बताएं। वो तो हमारे यहाँ देखें, मेरी बात सुने, टीवी चैनल्स पर या कहीं पर भी कंची आंखें या आंखें कब दिखाई जाती हैं? जब अगला अपने जज्बात का इजहार कर रहा ओह हो, माय गॉड। कोई सिचुएशन हो, उसके आंसू आ रहे हो, तो फौरन जो है वो कैमरामैन कैमरा जूम करते हैं, फिर आप अपनी एक्टिंग का भी शगफ है? मतलब शगफ नहीं है, लेकिन पता है, आइडिया है आइडिया है कि किस तरीके से होता है, मैंने हाउ कहा थिंग्स अभी वर्क। हम ऑन में बैठे हैं, यू नो हम जे-जे एवरीवन से नोज, request अगर कर कोई सकते हैं। ब्राइब करे या ना करे, बट एवरीवन नोज कि हाउ ब्राइब वर्क्स, राइट? तो बट द पॉइंट इज कि ऐसा नहीं है। अच्छा, मौसम ठंडा हो गया मदिया। शदीद ठंडा हो गया है, ठंडी हवाएं चल रही हैं कराची में, जिसकी वजह से टेम्परेचर जो है वो काफ़ी कम होता चला जा रहा है। और दूसरी जानिब हमने देखा है कल इस्लामाबाद में बारिश हो गई है, लाहौर में तो बहुत ज़्यादा धुंध है। और भाई देखें, आप लोगों को लगता होगा कि धुंध एंजॉय करने वाली चीज़ है, लेकिन धुंध बहुत खौफनाक होती है। इतने ट्रैफिक हादसा, इतने हादसात होते हैं, मतलब एक बार मैं बहुत बुरे हादसे से बची थी, क्योंकि आपको मैं भी, बिल्कुल मैं नजर आना मोटरवे बंद हो पे जाता है। उफ, इंटरचेंज के बाद मैं बजाय अपने ट्रैक के दूसरे ट्रैक पर चढ़ गया था, ओहो लाइक ओहो। दैट हैपेंड अ लॉन्ग टाइम अगो। और उसके ऑपोजिट अंदर और ऑपोजिट सामने साइड से बस, ट्रैफिक आ रही थी। बस जो है वो सामने एक बड़ी हाँ। अच्छा, कुछ लोग ऐसे भी कमेंट कर रहे होते हैं जिन्होंने कभी ट्रैवल नहीं किया होता, हाँ, ठीक अल्लाह है, ना करे, लेकिन बहरहाल अल्लाह ना एहतियात करे, बहुत अल्लाह ना ज़रूरी करे है। भाई, कभी अच्छा, कभी ऐसा हो। दूसरी हाँ। चीज़ ये है कि आई वांटेड टू कॉन्ग्रेचुलेट, हम हमारे बड़े शानदार प्लेयर हैं मोहम्मद रिजवान भाई। T20 एक कैलेंडर ईयर में उन्होंने सबसे ज़्यादा रन स्कोर किए हैं, 1300 से ज़ायद उन्होंने रन स्कोर किए ये हैं। हम, मैं अपने भाई की और नजर उतारूं, हैट्स नजर ऑफ ना टू यू लगे। रिजवान। दूसरा ये है कि उन्हें काउंटी की जानिब से अप्रोच भी कर लिया गया है, ससेक्स की जानिब से, और अगला सीजन वो उस काउंटी की जानिब से खेलेंगे एज विकेट कीपर बैट्समैन। तो बहुत सी नेक तमन्नाएं आपके लिए। और आप ये देखें कि दूसरे नंबर पर कौन है? बाबर आजम, और 1300 से ज़ायद रन वाह स्कोर किए हैं रिजवान ने, और बाबर आजम ने कितने किए? 939। तो ये आप वाह। गैप देखें कि कितने शानदार तरीके से सेम अमाउंट ऑफ मैचेस, सेम नंबर ऑफ मैचेस, और उसके बाद कंसिस्टेंसी देखें रिजवान की। ये अगर रिजवान भाई आप देख रहे हैं तो हमें इसी खुशी में गाजर का हलवा खिला दे। हाँ। कितनी प्यारी खबर है, मतलब बहुत। मैंने फौरन बलाएं भी उतार ली मैंने तो भाई, और बहुत अच्छा लगा सुन के। और वो जिस तरह से खेलते हैं, वो जब वो बात जिस तरह से गुफ्तगू भाई करते हैं। आईसीयू, उनके बारे में कहा जाता है कि आईसीयू में भी वो बंदा था, लेकिन उसके बावजूद ही वांटेड टू प्ले फॉर पाकिस्तान एंड ही प्लेड रियली वेल। हाँ। ये अलग बात है कि वो एक सेमीफाइनल, लूजिंग कॉज था, लेकिन तो फिर भी ही प्लेड रियली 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 वेल। बहुत सारी खबरें हैं, मैच के वाले से बात भी करेंगे, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। और ये जी देखें तो जी, जादू। क्या बात है, ज़बरदस्त जादू जी। अच्छा जी, सबसे पहले हम शो के आगाज़ में बात करेंगे मौसम के हवाले से। और मौसम अगर देखा जाए तो जहाँ पर पूरे पाकिस्तान में सर्दी बढ़ती चली जा रही है, वहाँ पर एक मसला जो लाहौर में खड़ा हुआ है और इस्लामाबाद में खड़ा हुआ है वो है फॉग का। खैर इस्लामाबाद में तो फॉग का इतना इशू नहीं होता, लाहौर और फैसलाबाद में फॉग का इशू है। और इस वक्त लाहौर में अभी भी बताया जा रहा है कि ठीक ठाक फॉग मौजूद है, मोटरवेज बंद है कई मकामात से। और अभी जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उस पर भी बात करेंगे। यार मोहम्मद हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। यार मोहम्मद, ये बताएगा कि अभी ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है फॉग को लेकर। देखिए मदीहा, अब से 5 से 10 मिनट कबल सूरज निकला है, जिसकी वजह से फॉग में अभी कुछ कमी आई है। लेकिन जो लाहौर शहर के नवाही इलाके हैं, जो खुले इलाके हैं, अभी भी वहाँ पे धुंध है, जिसके बायस लाहौर से कोट मोमिन M2 मोटरवे, जबकि M3 समुद्री तक और M11 लाहौर से सियालकोट तक जो रात गए से बंद की गई थी, और अभी तक बदस्तूर जो ट्रैफिक हुकाम से हमारी बात हुई है, अभी तक मोटरवेज के ये मुख्तलिफ सेक्शंस बंद हैं। जबकि फ़िज़ाई जो ट्रैफिक है वो भी मुतासर है। और गुज़िश्ता रात 8 बजे के करीब से लाहौर एयरपोर्ट पे फ़्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल है। तकरीबन 45 ऐसी परवाज़ें हैं अंदरून और बैरून मुल्क आने जाने वाली जो ताहीर का शिकार हुई हैं, जबकि मुतादिद परवाज़ों को मनसूख भी कर दिया गया है। ओवरऑल ये सिचुएशन है कि आज तीसरा रोज़ है मुसलसल लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ मैदानी इलाकों में
धुंध की इसी तरह सूरत हाल है। जुज़वी तौर पे धुंध होती है, जो गुंजान आबाद इलाके हैं वहाँ पे कुछ कम धुंध होती है, जबकि जो खुले इलाके हैं वहाँ पे ज़्यादा धुंध होती है। महकमा मौसमियात से जो हमारी बात हुई है उनका कहना है कि आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद धुंध बढ़ने का इम्कान है, जबकि 10 दिन तक बारिश का भी कोई भाई तो इम्कान ये नहीं। बताएं कि ये धुंध बढ़ेगी यार मोहम्मद, तो उसके बाद ये जो हमारा फ्लाइट ऑपरेशन है इसके लिए मुतबादिल कोई प्लान है उनके जहन में कि इस्लामाबाद से या कहीं और से या सियालकोट से या कोई करीबी और एयरपोर्ट हो जहाँ से फ्लाइट ऑपरेशन किया जा सके, अगर वहाँ पर डाइवर्ट विजिबिलिटी करें है, इस्लामाबाद। अगर हाँ, हाँ। विजिबिलिटी है तो देखें, जो एयरपोर्ट हुकाम से हमारी बात हुई है उनका ये कहना था कि 50 मीटर तक जब धुंध रात को हुई थी हद निगाह, उसकी वजह से फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर किया गया था। इसलिए अभी तक जो है वहाँ पे एयरपोर्ट और इतराफ़, क्योंकि आपको पता है कि जो वो खुला इलाका है, अभी तक वहाँ पे हद निगाह जो 100 से 150 मीटर के दरमियान है, इसलिए फ्लाइट ऑपरेशन को बहाल नहीं किया गया। कुछ ऐसी परवाज़ें होती हैं जो डाइवर्ट करके इस्लामाबाद मोड़ी जाती हैं, जिसके बाद धुंध में कमी आती है तो वो लाहौर वापस उतारी जाती हैं या वहाँ से दोबारा उनको रवाना किया जाता है। इस्लामाबाद से ओवरऑल ये सारा सिस्टम जो है परवाज़ों का वो मॉनिटर हो रहा है। और जो एक सिस्टम लगाया गया था कुछ साल कबल के 50 मीटर पे जो परवाज़ है उसको उतारा जा सकता है या उसको यहाँ से एयरपोर्ट से रवाना किया जा सकता है, वो सिस्टम भी बिल्कुल बैठ चुका है। और उसकी वजह से क्योंकि हद निगाह जो 2 रोज़ कबल 10 मीटर तक एयरपोर्ट रनवे पे पहुंच गई थी, तो अभी तक मुसलसल 3 रोज़ से रात के औकात में फ्लाइट ऑपरेशन मुकम्मल तौर पे मुअत्तल हो जाता है। 12 बजने के बाद जब सूरज निकलता है हद निगाह बेहतर होती है। यार मोहम्मद, कल भी सुना कि कल 3-4 तो परवाजें ऐसी थी जिनको इस्लामाबाद डाइवर्ट भी किया गया, जिसमें इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी शामिल थी। सो कोई भी कल फ्लाइट ऑपरेशन कल वैसे लाहौर एयरपोर्ट से कोई ऑपरेट हो सका है? देखिए मदीहा, जब गुज़िश्ता रोज़ 11 बजे के बाद कुछ हद निगाह में बेहतरी आई थी, जिसके बाद जो परवाज़ें ताहीर का शिकार थी वो मुख्तलिफ जो एयरपोर्ट्स हैं वहाँ से एयरपोर्ट की तरफ चली थी। और उसके बाद 2 से 3 बजे के दरमियान 4 से 5 परवाज़ें लाहौर एयरपोर्ट पे उतरी थी, जबकि इसी तरह शाम 5 बजे तक जो परवाज़ों की आमदो रफ्त है उसका सिलसिला जारी रहा था। जो मनसूख कर दी गई थी उनकी अभी नई डेट अभी तक नहीं दी गई, 1-2 दिन में उनका भी शेड्यूल जारी किया जाएगा। लेकिन मुसलसल 2 रोज़ से शाम 6 बजते साथ ही जो नवाही इलाके हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा धुंध होती है, जबकि रनवे पे भी जो हद निगाह है वो 100 मीटर से नीचे आ जाती थी। वो तो हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। ये मुझे जरा बताएं कि वैसे तो आप फुली कवर्ड हैं और हमें यहाँ पर मुझे सुबह सुबह इतनी सर्दी लग रही होती है कि मैं सर भी ढांप के और अपर पहन के बाकायदा हुडी वाला आता हूँ, आपको सर पे ठंड नहीं लग रही? देखिए, ठंड तो लग रही है लेकिन सुबह के वक्त ज्यादा लगती है, लेकिन अब कुछ जो सूरज निकला है इसलिए मुझे कुछ कम ठंड लग रही है। लेकिन रात के औकात में मुझे लगती है अक्सर मैं टीवी पे अगर ना आना हो तो कैप भी पहन लेता हूँ। बट यार मोहम्मद, वी लुकिंग रियली हैंडसम। आपकी स्वेटर बहुत अच्छी लग रही है। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। माशाल्लाह। यार मोहम्मद हमारे नुमाइंदे मेरे शहर के बासी बता रहे थे कि जी इस वक्त लाहौर में फॉग की सिचुएशन क्या है। अच्छा, मसला ये सती है कि खुदा न खास्ता अगर आप लोगों को कोई फ्लाइट ऑपरेशन भी लाहौर से हो तो आप ये भी नहीं कह सकते कि ठीक है जी आप इस्लामाबाद से जाके फ्लाइट कैच क्योंकि करें, आपने ट्रैवल तो करना है ना। आपने ट्रैवल तो है, वो मोटरवे के थ्रू करना है। अगर आप मदिया, जीटी रोड के थ्रू कितने करें तो वो तो नुकसान, और खौफनाक वो और ज्यादा है। खतरनाक है। हाँ। लेकिन बड़ा नुकसानदेह और एक नेचुरल इवेंट है, उसका क्या किया जा सकता है? आपको याद है वो लंदन वगैरह में जब वो एशेस की वजह से वो पूरा फ्लाइट ऑपरेशन आज से 2 साल पहले जब वो इम्पैक्ट हुआ था, वो आतिश फिशां के जो राख वगैरह की वजह से, इट वाज डेवास्टेटिंग। तो ये जो नेचुरल इवेंट्स होते हैं इनके अंदर जाहिर है कि पेश भी नहीं इनकी की जा सकती है, थोड़ा सा मेजर्स लिए जा सकते हैं जो कंट्रोलेबल हैं, जो हमारे इख्तियार में हैं। लेकिन वैसे जाहिर है कि लेकिन प्लीज आप लोग एहतियात करें जब आप लोग निकलें। देखें, कुछ चीजें ऐसी होती है जो हमारे कंट्रोल में नहीं है। जैसे कल की भी, हाँ कल की जैसे आपकी सूरत हाल ऐसी थी ना कि हमने देखा कि किस तरीके से देखा 3 जो उनके प्लेयर्स हैं वेस्ट इंडीज का, आपको मालूम है वेस्ट इंडीज की जो क्रिकेट टीम है वो पाकिस्तान में मौजूद है, T20 सीरीज जहाँ पर हो रही है, एकदम से 3 प्लेयर्स का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया। ना सिर्फ प्लेयर्स बल्कि 2 ऑफिशियल्स का भी कोरोना टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आ गया। और उसके बाद से हम एकदम खुद तजब्जुब का शिकार थे कि व्हाट वुड हैपन नेक्स्ट पे। लेकिन they scored really well। मतलब हमें लग रहा था उनका कॉन्फिडेंस लेवल शटर होगा। 207 रन 3 विकेटों
کے نقصان پہ بنا دیا اور پاکستان ہمیں دے نے دیے chase- 208. اور چیز بھی کر لیا پاکستان نے. اچھا میں صبح جب ہیڈ لائن سن رہی تھی مجھے ہنسی بھی آ رہی تھی. صبح جب ہیڈ لائن چل رہی تھی نا کہ پاکستان نے مطلب سب سے بڑا جو ہدف ہے نا وہ حاصل کر لیا. اب میں کہتی یہ ہدف دیا کس نے؟ ویسٹ انڈیز کی ٹیم نے جس کو ایزی لے رہے تھے. جی میں یہی آپ سے دیکھیں جب میچ ابھی شروع نہیں ہوئے تھے میں نے آپ سے کیا کہا تھا کہ ان کے پاس پاور ہٹرز ہیں, اسٹار پاور ہے ان کے پاس, لیکن ایک آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی میمز بن رہی ہیں. انٹرنیٹ بھرا پڑا ہے میمز سے کہ کراچی میں جس طریقے سے شائقین جو ہے وہ اسٹیڈیم نہیں پہنچے, اس کے اوپر طرح طرح کی میمز ہیں. مطلب کئی پہ لکھا ہوا ہے کہ جی وہ ابا نہیں مانیں گے, پتہ نہیں طرح طرح کی اس طریقے سے میمز چل رہی ہیں اسٹیڈیم کے خالی ہونے کے حوالے سے, کہ کئی ایسے پلیسز ہیں جہاں پر لوگ نہیں ہوتے. ان میں جناب میچ کے حوالے سے ہمارے اسٹیڈیم کا بھی دیا گیا تھا, پھر اس کے بعد جو ہے وہ کسی پرفضا مقام کا, دور دراز پہاڑی علاقوں کا. تو اس طرح کی چیزیں شیئر کی جا رہی ہیں. تو وہ کہہ رہے تھے کمپیریزن میں کہہ رہے تھے, ناٹ دیٹ وی آر ججنگ سم ون, لیکن وہی لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر یہی میچز اگر پنڈی یا لاہور میں ہوئے ہوتے تو وہاں پر کراؤڈ بڑی تعداد میں آتا ہے, کیونکہ یہ گلی محلے کا میچ نہیں تھا, دس واز این انٹرنیشنل میچ اور لوگوں کو کل بڑے میری اپنی فیملی کے کل اتنے لوگ موجود تھے وہاں پہ کل میچ دیکھنے کے لیے گئے تھے نیشنل اسٹیڈیم میں. ہاں کتنے ہوں گے وہ؟ ہاں یہ بھی رائٹ, بٹ ایٹ لیسٹ لوگ گئے وہاں پہ. میرے خیال سے پہلے سے ہی یہ اسٹوڈنٹس کے, چاہے وہ یونیورسٹیز کے ہوں, کالجز کے لیے ہوں, ان کے لیے تو ویسے بھی جو ٹکٹنگ فری ہونی چاہیے تھی, کیونکہ ان کے لیے تو مطلب ہمارے لیے بھی اسٹار سے آف کورس ہماری ٹائم انہوں نے وہ چیزیں اپنے بچپن سے اب تک نہیں دیکھی. میچ کے حوالے سے بہرحال ایک رپورٹ تیار کی ہم نے, آپ ذرا دیکھیے. ماشاء اللہ رضوان کو ایک بار پھر سے کانگریچولیشنز. اچھا ہم اپنا T20 کا جو یہ میچ تھا جو ویسٹ انڈیز کے ساتھ تھا یہ تو جیت گئے, لیکن اب بری خبر یہ جو ون ڈے میچز ہونے تھے ون ڈے میچز نہیں ہو رہے, کیونکہ جیسے ہم نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ان کے 3 کھلاڑیوں میں اور 2 آفیشلز میں کووڈ پازیٹیو آیا ہے. اچھا یہ لوگ جن کا کووڈ رزلٹ پازیٹیو آیا ہے وہ تو یہاں پہ کوارنٹین کر کے جائیں گے پاکستان میں 14 دن, لیکن جو باقی کی ٹیم ہے ان کو فوری روانہ کر دیا گیا ہے. اور جو ون ڈے میچز کی سیریز ہونی تھی اب انشاءاللہ وہ ہوگی 2022 جون میں. سو چلے بٹ ایٹ لیسٹ T20 میچز ہو گئے. ایسا نہ کہیں 2022 جون میں, یہ آ گیا 2022. ویسے لگتا کتنا عجیب سا ہے نا, 2021 ایسے گزرا اپنی تمام تر ہنگامہ خیزیوں, نہ میرا پرسپیکٹیو ہنگامہ خیزی کا ہے, ٹھیک ہے, تو تمام تر ہنگامہ خیزیوں کے ساتھ گزر گیا. تو وہ اب اینڈ ہونے پہ ڈسمبر کی آج کیا 17 تاریخ ہے, اور 17 تاریخ ہو گئی اور اب جناب 2022 آ گیا. تو جون میں یہ میچز ہونے, تو آئی ہوپ کہ ہو جائیں گے, لیکن یہ بڑا دس از ویری ڈس اپوائنٹنگ کہ اگر اس طریقے سے یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو کیا وجوہات رہی, سیریز کا کیا امپیکٹ پڑا, اور آگے جو سیریز جو ہے وہ جب ملتوی کی گئی تو اس کے کیا امپیکٹس ہو سکتے ہیں. ہمارے ساتھ گفتگو کے لیے موجود ہیں سابق چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ عارف علی خان عباسی صاحب. عباسی صاحب بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا. یہ مجھے ایک بات بتائیں کہ پہلے ہی ہم دیکھتے رہے ہیں کہ پہلے وہ نیوزی لینڈ والا قصہ, وہ ان کو سو کال جو ای میل گئی تھی, پھر اس کے بعد ان کی ہمدردی میں انگلینڈ کا نہ آنا, اللہ اللہ کر کے ویسٹ انڈیز کی ٹیم آئی تھی. تو یہ کووڈ کی وجہ سے اب ون ڈے سیریز ہماری ملتوی ہو گئی. یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ آخر؟ بڑا افسوس کی بات ہے صاحب, یہ اس لیے کہ اس کے یہ کرونا کے لیے تو بہت سارے پریکاشنز لیے جاتے ہیں, اور یہ پریکاشنز اگر لیے ہیں تو پھر تو یہ نہیں ہونا چاہیے, مگر آبویسلی پریکاشنز نہیں لیے, اس لیے کہ یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے نا جو چھپ جائے. اور وہ کیوں آئیں گے یہاں پہ جب ان کے ہاں ان کو کرونا ہے؟ کرونا کوئی مذاق تو نہیں ہے, پتہ نہیں کیسے کھیل رہے تھے اگر کرونا ہے تو. بالکل, اور ساتھ میں دیکھیں کوتاہی ہی تب ہوئی, اور پورا جو اتنا پروسیس سموتھ جا رہا تھا, میچز اچھے جا رہے تھے, وہاں پر مسئلہ ہی تب ہوا جب ہم نے دیکھا کہ جی بایو سیکیور ببل جو تھا انہوں نے اس کو بریچ کیا. سو آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ کوتاہی یہاں پر کس کی تھی؟ کوتاہی اب بھائی یہ تو ہوسٹ کا پرابلم ہے نا. اگر وہ وہاں بھی نہیں چیک کیا, اور ویسٹ انڈیز سے جب وہ ڈپارٹ کر رہے تھے تو آبویسلی اگر وہ کلین تھے تو جب ہی یہاں آئے نا. اگر وہ کلین نہیں تھے تو وہ ویسٹ انڈین کرکٹ بورڈ ان کو کیوں بھیجتی بیمار لوگوں کو؟ اچھا جی, آپ ذرا یہ بتائیں کہ ہمارے یہاں جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ویسے ہی مشکلات کا شکار رہا ہے ہمارے یہاں انٹرنیشنل ٹرپس, اور خاص طور پر ہمیں دیکھتے ہیں کہ تھوڑا سا ہم ویسے لینینٹ رہتے ہیں. اگر ویسٹ انڈیز کی بات کریں تو وہ ویسے بھی کووڈ پروٹوکولز کا, انہیں کووڈ کی سنگینی کا ایسے ہی اندازہ نہیں ہے, وہ ملنے ملانے گھومنے پھرنے پارٹی وغیرہ پہ یقین رکھتے ہیں. تو ہمیں تھوڑی سی لیوریج تو نہیں دی کہ جہاں جائیں جا سکتے ہیں, پروٹوکول دیکھا جائے گا کووڈ کا؟ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. اگر وہ کیا کہتے ہیں ہوٹلز میں رہ رہے ہیں, وہاں پہ تو اور بھی لوگ رہتے ہیں, اور وہ کیسے جائیں گے؟ آئی ڈونٹ نو. مجھے یہ بڑا مسٹیریس معاملہ لگ رہا ہے کہ یہ ہوا کیسے.
सीरियस बात है ये, मगर ये भी आप मत भूलिएगा कि कोरोना वायरस को पकड़ना आसान काम है, ये आधे घंटे 1 घंटे में आदमी को विक्टिम बन जाता है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा, लेकिन अफसर साहब, अब आपको क्या लगता है कि इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है आगे, क्योंकि मार्च में वी आर एक्सपेक्टिंग ऑस्ट्रेलियन टीम, सो आपको लगता है कि उस दौरे पर ये जो हुआ है, इवेंट हुआ है, इसका कोई फर्क पड़ेगा? ऑस्ट्रेलियन टीम तो बड़े प्रिकॉशन लेके आती है, उनके तो लोग आ चुके हैं यहाँ पे, और उसके साथ साथ मैं तो नहीं समझता कि ये बार बार ये क्यों हो रहा है, इसलिए कि बार बार प्रॉब्लम्स खड़ी हो जाती हैं एक के बाद दूसरी, मगर ये मैं नहीं समझता कि ऑस्ट्रेलियन टीम को कोई प्रॉब्लम होगी इंशाल्लाह। चले जी, इंशाल्लाह ऐसा ही हुआ। जैसे भी आपने कहा कि वो खुद इतनी प्रिकॉशंस लेती है, और हमने देखा भी कि जब कोविड आया था तो किस तरीके से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने खुद को बाकी तमाम तो दुनिया से आइसोलेट भी कर लिया था, ताकि उनको था कि जो कोविड है वो फैले ना और किसी और मुल्क से उनके पास आए भी ना, इसलिए तमाम तो जो बॉर्डर से वो भी एक तरह से सील कर दिए। तो आई एम श्योर कि खास फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन एक चीज़ ये है कि फ़र्क पड़े या ना पड़े, लेकिन जो वेस्ट इंडीज़ के हवाले से कल शायद आशमी साहब ने भी कहा था कि वो इतना ज़्यादा कोविड की संगीनी से भी बाखबर नहीं है, वैसे भी इतना very प्रोटोकॉल chill। भी remember दे आर वेरी Chris Gayle चिल। जब आए थे, मतलब PSL के लिए आए थे, तो मतलब सारी रात वो पार्टी कर रहे हाँ होते जी, थे। ऐसे ही है। तो अब दूसरी चीज़ ये भी है कि देखिए, एक चीज़ याद रखिए कि 7 से 8 दिन का तो इंक्यूबेशन पीरियड होता है। वंस यू हैव कॉन्ट्रैक्टेड द वायरस, और उसके बाद वो सामने आने में 6 से 7 दिन लगाता है, और उसके बाद वो आता है। अब Absolutely यहाँ पर right। प्रोटोकॉल्स फॉलो किए गए हैं, लेकिन आपको पता है कि PSL का भी एक ब्रीच हुआ था, और हो सकता है ये कैरेबियन से लेके आए हूँ या जहाँ से ये आए हैं वहाँ से लेके आए हूँ, यू नेवर नो। बिल्कुल, ये बात आपने सही की, लेकिन देखें भी ख्याल रखना है। कोविड के केसेस एकदम से फिर बढ़ने लगे हैं। पिछले दिनों में देख रही थी कि सिंगल डिजिट में चले गई थी वो कैजुअलिटीज़ जो कि कोविड की वजह से हो रही थी, और आज फिर मैं देख रही हूँ कि गुज़िश्ता 24 घंटे में 14 अफराद कोविड की वजह से जहाँ बक हुए हैं। अल्लाह करे वो दिन आए जिस दिन हम कह सकें कि आज कोविड की वजह से कोई शख्स अपने प्यारों से जुदा नहीं हुआ। तो प्लीज़ बी वेरी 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 केयरफुल अबाउट कोविड, अपना ख्याल रखें और मास्क पहने और फिजिकल डिस्टेंस को मेंटेन करें। छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तान के लिए एक और बड़ा एजाज़ वो ये कि जामे कराची यूनिवर्सिटी के शोबा केमिस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाले प्रोफेसर इकबाल चौधरी को तेहरान में मुस्लिम दुनिया के सबसे बड़े अवार्ड, जिसको अवार्ड मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम दिया गया है, ये अवार्ड इनको दिया गया है, और इनका इंतखाब मुतल्लिका शोबे में तकरीबन 500 उम्मीदवारों में किया गया। अच्छा, अवार्ड के साथ मेडल, उनको $5 लाख और साथ में सनद भी उनको दी गई है, और ये वहाँ का सबसे बड़ा अवार्ड है। कमाल है। वो तो अंदाज़ा हो रहा है ऑब्वियसली जो प्राइज़ मनी है। वैसे तो अवार्ड ज़्यादा मैटर करते हैं, लेकिन आजकल की जो हमारी दुनिया है, जो हमारी फ़ानी दुनिया है, उसके अंदर ऑब्वियसली जो आप इतना रिसर्च कर रहे होते हैं उसके लिए फंडिंग भी ज़रूरत होती है, और ये जो रकम प्राइज़ मनी होती है बेसिकली एक एक्नॉलेजमेंट होती है। आपको पता है नोबेल पीस प्राइज़ के साथ, वैसे तो वो नोबेल का नाम है लेकिन उसके साथ भी एक अमाउंट होता है, तो वो दैट मैटर्स अ लॉट। तो और भी थोड़ा सा तज़किरा कर देते हैं बिकॉज ये एक्नॉलेजमेंट ज़रूरी है। अच्छा जी, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से उन्हें तमगा इम्तियाज़ भी मिला है, सितारा इम्तियाज़ भी दिया गया है, हिलाल इम्तियाज़ से भी उनको नवाजा गया है। वो कौमी कमीशन बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के रुकन भी हैं, और जाहिर है कि जो उनकी कामयाबियाँ हैं, 76 किताबें उनकी शाया हो चुकी हैं। देयर इज सो मच जो कि उनके बारे में हमने बताना है दुनिया को। एक चीज़ और, ये जो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अवार्ड है, ये बेसिकली जब देखा गया कि जी नोबेल के जो प्राइसेस हैं वो बहुत सारे मुस्लिम जो लॉरिएट्स हैं उनको इग्नोर किया जाता है, उनको नहीं दिया जाता, तो उसके बाद आज से 4 साल पहले ईरान ने ये बड़ा अच्छा ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया, और उन्होंने फिर अवार्ड मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उन्होंने ऐलान किया था। और ये बड़ी अच्छी बात है कि ये मुस्लिम वर्ल्ड की जानिब से ये इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया गया, ना सिर्फ इनिशिएटिव लिया गया बल्कि प्राइस मनी भी रखी गई है, और 500 उम्मीदवारों में से उनका इंतखाब किया गया और उन्हें ये अवार्ड दिया गया। तो प्रोफेसर इकबाल चौधरी साहब, जिन्होंने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, एंड ही हैज़ बीन वेरी कंसिस्टेंट, या कंसिस्टेंटली वो ये काम करते रहे, तो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। वी आर ऑनर्ड टू हैव यू सर। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू वेरी मच। अच्छा सर, ये ज़रा बताएं कि ये सबसे बड़ा जो अवार्ड मिला है, देखें ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है कि एक तो नोबेल पीस प्राइज़ में हम देखते हैं कि कहीं भी उनका बायस एटीट्यूड आ जाता है जिसकी वजह से मुसलमानों को ज़्यादातर वो नहीं देते। तो ये जो मुस्तफ़ा अवार्ड आपको मिला है, मुस्लिम दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड है, हाउ डू यू फील अबाउट इट?
الحمدللہ یہ اللہ رب العزت کا بڑا احسان ہے کہ مجھے اتنی بڑی ریکگنیشن ملی، اور خاص طور پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ منسوب یہ ایوارڈ جو ہے، یہ اس کو مسلمان دنیا کا نوبیل پرائز کہتے ہیں، اور یہ جو بنیادی تحقیق میں اعلیٰ ترین معیار ہے اس کی ریکگنیشن ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے تو ریکگنیشن ہے، مگر اس کے ساتھ ہمارے ملک کے لیے بھی ریکگنیشن ہے. صحیح، ٹھیک ہے. اچھا مجھے بتائیں آپ کو منتخب کیسے کیا گیا اس ایوارڈ کے لیے، اور کس طریقے سے ناموں کا انتخاب کیا؟ دیکھیے یہ ایک بہت بڑی فاؤنڈیشن ہے جس کو مصطفیٰ پیس بی اپان ہم سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فاؤنڈیشن کہتے ہیں، اور یہ ایک انٹرنیشنل فاؤنڈیشن ہے جس کا بنیادی کام یہ ہے کہ وہ پورے 2 سال تک مختلف جو سائنٹسٹ ہیں ان کے پروفائلز کو دیکھتے ہیں اور ان میں سے انتخاب کرتے ہیں. تو مجھے علم نہیں کہ مجھے کسی نے نامنیٹ کیا، بلکہ مجھے صرف اتنا علم ہے کہ مجھے جب اس بات کی اطلاع ملی، انہوں نے خاص طور پہ کہا کہ آپ کا پروفائل جو مسلمان دنیا کے سائنٹسٹ ہیں ان میں اعلیٰ ترین پروفائل کے طور پہ آئیڈینٹیفائی کیا گیا، اور آپ کی جو تحقیق کے معیار کو لے کے اور یہ ایوارڈ دینے کا فیصلہ کیا گیا. اچھا سر، اب یہ بتائیں پروفیسر صاحب ہمارے ناظرین کے لیے جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور جو لوگ انسپائرڈ ہیں آپ سے، کیا آپ نے ریسرچز ایسی کی تھیں؟ کیا کرائیٹیریا تھا جس پہ آپ پورا اترے جس کی وجہ سے یہ ایوارڈ سے آپ کو نوازا گیا؟ دیکھیے ایک بہت بڑا ریسرچ سینٹر ہے جس میں میں کام کرتا ہوں، جس کو انٹرنیشنل سینٹر آف کیمیکل اینڈ بایولوجیکل سائنسز کہتے ہیں، اور گزشتہ کئی دہائیوں سے ہم اس تحقیق میں مصروف تھے کہ جو قدرتی اشیاء ہیں جیسے میڈیسنل پلانٹس ہیں ان میں کون سے ایسے اجزاء ہوتے ہیں جن میں طبی خواص ہوتے ہیں. تو ان میڈیسنل پلانٹس کے بیسس پہ ہم نے جو کیمسٹری کے اور سائنس کے ماڈرن ٹول استعمال کیے، اور اس کی بنیاد پہ ہم نے کئی ایسی ادویات ڈیولپ کی ہیں جو مختلف فیزز ہیں ڈیولپمنٹ کے. اچھا، تو بنیادی طور پہ جو ریکگنیشن ہے وہ اس بات پہ ہے کہ ہم نے نیچرل پروڈکٹ سے، قدرتی اشیاء سے ایسی کیمیکل آئسولیٹ کیے، آئیڈینٹیفائی کیے اور ڈیولپ کیے جو مختلف امراض کی علاج میں معاون ہو سکتے ہیں. کمال ہے. اچھا چودھری صاحب یہ کہیے گا، دیر واز اے ٹائم جب ہم دیکھتے تھے کہ بڑی بڑی ایجادات جو تھیں وہ مسلم سائنسدانوں کی مرہون منت تھی. ہم البیرونی کا نام دیکھ لیں، ہم مبولی سینا کا دیکھ لیں، ہم فارابی کا دیکھ لیں. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسا کیا ہوا ہے ود دا پیسج آف ٹائم ہم اتنے مسلم سائنسدان جو ہیں وہ سائنس کی فیلڈ میں نہیں دیکھتے؟ ارے بالکل صحیح کہا، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو آپ نے جس کی نشاندہی کی ہے. دیکھیے بنیادی جو طریقہ ہوتا ہے علم و تحقیق ہے جس کے ذریعے دنیا میں آج ترقی ہوئی ہے، اور اس کا جو بہترین طریقہ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسی پالیسیز بنائیں اور اپنے نوجوانوں پہ انویسٹ کریں. اگر ہمارا کوئی بڑا ایسٹ ہے مسلمان دنیا میں تو وہ ہمارے نوجوان ہیں. ان کی تربیت پر، ان کی تحقیق پر، ان کی سائنس اور ٹیکنالوجی میں، اس پہ اگر ہم توجہ دیں گے اور انہیں ان پر انویسٹ کریں گے تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم سائنس اور ٹیکنالوجی میں آگے نہ بڑھیں. اور اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو ہم مزید انحطاط کی طرف جائیں گے اور پیچھے کی طرف جائیں گے. تو ہماری ساری توجہ اپنی نوجوان نسل پہ ہونی چاہیے، اعلیٰ تعلیم پہ ہونا چاہیے اور سائنس اور ٹیکنالوجی. اچھا اب یہ بتائیں کہ وی آر ویری پراؤڈ آف یو واپس آئے گا انشاءاللہ کہ آپ ماشاءاللہ جو ہے وہ آپ نے یہ ایوارڈ حاصل کیا، اور پاکستان کی جانب سے غالباً آپ پہلے ہیں جن کو یہ ایوارڈ ملا ہے. جی الحمدللہ پاکستان میں یہ ریکگنیشن پہلی بار آئی ہے، اوکے. اور یہ ہمارے ملک کے لیے، ہمارے لیے اور ہمارے جو محققین ہیں ان کے لیے ایک اللہ کا شکر ہے. اچھا اب یہ مسلم دنیا کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے مصطفیٰ پرائز، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ سمجھتے ہیں کہ نوبیل کے لیے بھی آپ کو کنسیڈر کیا جانا چاہیے یا کیا جائے گا، اور خاص طور پر یہ ایوارڈ ملنے کے بعد؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی تحقیق جاری رکھنی چاہیے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعا ہے علم نافع، کہ ایسا علم آپ حاصل کریں، ایسا علم آپ ترویج دیں جس میں انسانیت کی بھلائی ہو، تو آپ کو ریکگنیشن ضرور ملتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری تحقیق ہے میرے ساتھیوں کی، میری ٹیم کی، وہ اس معیار کی ہے کہ اسے اعلیٰ ترین اعزاز کے لیے منتخب کیا جا سکتا ہے. صحیح، بہت شکریہ جی. پروفیسر اقبال چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئی ایم شیور کہ بہت سارے آپ کے اسٹوڈنٹس جو آپ کو دیکھ رہے ہوں وہ آپ کو دیکھ کے انسپریشن لیں اور وہ بھی آگے جا کے سوچیں کہ بھی ہم نے بھی کچھ اتنا بڑا کام کرنا ہے کہ ہم بھی پاکستان کا نام روشن کریں. اور ٹھیک ہے اگر آپ کو نوبیل پرائز نہیں مل رہا تو آپ دیکھیں کہ مسلم دنیا میں مطلب ایران کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور میرے خیال سے باقی مسلم ممالک کو بھی آگے آنا چاہیے کہ ہمارے وہ مسلم سائنسدان جن کو دنیا اکنالج نہیں کر رہی ان کو ہم اکنالج کریں. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ چیز انٹرنیشنل لیول پہ موجود ہے کہ کس طرح سے بائزڈ
एटीट्यूड है। और 2015 से इसका आगाज़ हुआ। 2015 से मुस्लिम दुनिया के मुख्तलिफ साइंसदानों को जिनका मुख्तलिफ काविशें रही हैं उनको ये अवार्ड और एजाज़ात, ये मुस्तफ़ा प्राइज़ दिया जाता रहा है। और बायो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के शोबे में इस बार प्रोफेसर साहब को ये अवार्ड दिया गया। बड़ी कामयाबी की बात है। अल्लाह करे जी नोबेल प्राइज़ में भी जिनका बाइसेंस है वो थोड़ा ख़त्म हो। अच्छा, अब ज़रा आगे बढ़ते, सुबह सुबह का टाइम है, क्यों भाई हम आपको इतनी मैं चाह रही हूँ ज़रा अच्छी कुछ मज़े और खाने पीने की चीज़ें भी बताएं, क्योंकि सर्दी की हमने बात कर दी, डरा दिया फॉग से हमने लोगों को, ठीक है, हमने कोविड से भी डरा दिया, लेकिन लोगों को अब ये भी तो बताने की ज़रूरत है ना भाई, सर्दी में क्या कुछ चीज़ें मज़ेदार आ रही हैं। और स्पेसिफिकली देखें, सर्दी में देखें जब इतना अच्छा ज़बरदस्त मौसम होता है, ठंडे ठार मौसम में रात में दिल करता है कि आप खाएं मच्छी। क्या बात है, ये मच्छी जो आपने कहा ना, वाह वाह, है ना, मच्छी में मजा है ना आपको जरा, बहुत अच्छा लगा। और मच्छी के मसाले ना जरा हर जगह के डिफरेंट होते हैं। लाहौर साइड पे बेसन, यहाँ पर विदाउट बेसन, यहाँ पे विदाउट बेसन। अच्छा, उसके ऊपर ना फिर देखिए उसके बाद ना मसाला जात सबके बड़े डिफरेंट होते हैं, ठीक है। हैदराबाद की जो मच्छी होती है ना, हाँ, आपको पता है, एक तो एक हैदराबादी मच्छी, हाँ, ऊपर से हैदराबादी मसाले, फिर जो मछली बनती होगी और खास तौर पर किस मकाम पे बन रही है। अगर दरिया किनारे हैं तो वो वैसे ही आपको देख देख के ये अंदाजा हो रहा होता है कि हाँ जी इसमें फ्रेशनेस कितनी ज्यादा होगी। दरिया की मछली फिर उसके बाद पकड़ के फ्रेश वहीं पे आपको सर्व की जाती है, तो आपके जहन में ये एक होता है। और ये हमारे दिमाग में है कि मछली रात के वक्त खाई जाती है। कुछ मेरे भाई ऐसे जो अंदरूनी सिंध से, उन्होंने मुझे बताया कि भाई नहीं, वो नाश्ते में मछली खाते हैं। मैं आपको ये बता दूं कि सिंध में ये रिवाज है, नाश्ते में पल्ला मछली खाने का ये रिवाज है। और वहाँ पर लोग मुख्तलिफ तरह की तरकीबों से पल्ला मछली हो या कोई और फिश हो उसको खाते हैं, और ये उनके नाश्ते का एक लाजमी जुज होती है। ये हमारे यहाँ वैसे उनसे हट हम भी तो खाते हैं, हम भी तो सामन, स्मोक सामन खाते हैं। खैर जी, हैदराबाद में जबरदस्त कमाल किस्म की मछली कैसे बनती है ये बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे नासिर हसन खान। क्या बात है, ये मदिया को लाजमी तौर पर रोना आ रहा होगा, और मैं तो मुंह में पानी आ रहा है जिस तरीके से, क्या ग्रिल्ड फिश में भी क्या हल्की फुल्की वो हरी मिर्चें और मसाले रखे और उनको, मैं तो मुंह ही नहीं खोली कि मेरे मुंह का पानी बाहर ना आ जाए। इतना मेरा इसको देख के दिल करे मैं भी ये खाऊं। कमाल, क्या जबरदस्त। चलो हैदराबाद चलो हैदराबाद चले। छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी वेलकम बैक। और आपको यहाँ पर एक अहम तरीन खबर से आगाह करते चलें कि इदारा शुमारियात ने बड़ी सनतों की पैदावार के आदाद शुमार जारी कर दिए हैं। जुलाई तक अक्टूबर सालाना बुनियादों पर बड़ी सनतों की पैदावार में 3.56% इजाफा हुआ। अक्टूबर में सालाना बुनियादों पर बड़ी सनतों की पैदावार में 1.19% कमी हुई है। लईक़ रहमान मजीद तफसीलात देंगे, बताइएगा। नहीं है अभी हमारे साथ। मैं कुछ ज्यादा जज्बाती हो गया था, अब आ गए लईक़ हमारे साथ, अब चले गए वापस। अच्छा जी, मैं आपको साथ में बताते चले कि फॉग के साथ साथ सिग्नल्स भी मुतासिर होते हैं। लेकिन बहरहाल थोड़ा सा आदाद शुमार दे दें। बिल्कुल जी, मैं बता देती हूँ। सितंबर के मुकाबले अक्टूबर में बड़ी सनतों की पैदावार में 1.86% इजाफा हुआ है। और इदारा शुमारियत के मुताबिक जुलाई तक अक्टूबर सालाना बुनियादों पर टेक्सटाइल शोबे की पैदावार 0.91% बढ़ी है। फूड, मशरूबात, तंबाकू की पैदावार में 5.15, फार्मास्यूटिकल सेक्टर की पैदावार में 6.55, केमिकल सेक्टर में 3.14, ऑटोमोबाइल सेक्टर में आयरन और स्टील मसनूआत में भी इजाफा देखा गया है। चलें जी, दिस इज गुड। अगर पैदावार बढ़ेगी इसका मतलब है उसकी डिमांड ज्यादा है, डिमांड है तो इसका मतलब है कि उसके ऑर्डर्स आएंगे और फिर परचेजिंग होगी, तो पाकिस्तान की इकॉनमी बूस्ट करेगी और लोगों को रोजगार भी मिलेगा। तो अब हम बात करने जा रहे हैं जराइम के हवाले से। बिल्कुल सत्यम, जराइम के हवाले से बात करने जा रहे हैं। और अभी आपको बताते चलें कि कराची में पुलिस और रेंजर्स की मुश्तरका कार्रवाई से एक ऐसा गिरोह पकड़ा गया है जो अगवा बराए तावान में मुलव्वस था। और ये क्या करते, अभी में आप हैरान होंगे कि जो लोग पकड़े गए हैं इनका ताल्लुक किन किन शोबों से है। 2 जो इनमें से सरकारी मुलाजिम है, 2 का ताल्लुक कस्टम से है, और जो एक शख्स है उसका ताल्लुक मतलब अदालत से, मतलब वो जुडिशल काम, ठीक है। अच्छा। और ये क्या करते थे, ये लोग अगवा करते थे। इन्होंने पिछले दिनों अगवा किया सुनार का एक बेटा और तावान के लिए तलब किया 1 करोड़ 35 लाख रुपए, तो ये ऑलरेडी जो है वो हासिल कर चुके हुए थे। वो तो शुक्र है जनाब के जो कार्रवाई हुई है पुलिस और रेंजर्स की मुश्तरका, वहां से वो ट्रेस आउट हो गए। एबीसीसी ने भी साथ काम किया। ये बड़ा ट्रिकी है कि कैसे ये मुल्ज़िमान, अच्छा मुल्ज़िमान जो है वो मगवी का ही फ़ोन यूज़ करते रहे और सिम निकाल कर इंटरनेट के ज़रिए, यानी कि एक डिवाइस के ज़रिए वो व्हाट्सएप पर रब्ता करते रहे वाईफाई के ज़रिए। नज़ीर शाह हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अच्छा नज़ीर, वैसे नॉर्मली हम ये देखते हैं
جب ویسے بھی کوئی واردات ہوتی ہے اور ملزمان اس میں باثر نہ بھی ہو تب بھی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، لیکن ملزمان اگر انہی شعبوں سے تعلق رکھتے ہیں، عدالت سے ملزم کا تعلق ہے، اچھا اس کے علاوہ کسٹم سے تعلق ہے، اور کہاں سے ہے جی، کہاں سے بتا دیں آپ ہی بتا اور وہ ایک عدالت ہے جو آپ کیا عدالتی پیشکار، عدالتی پیشکار، یعنی کہ کتنا اہم کردار ہوتا ہے سرکاری 3 کا پولیس ہے، تو اس میں پھر بہت مشکل ہو جاتا ہے لوگوں کو ٹریس کرنا اور سزا دلوانا، آگے کا پروسیس بھی آسان نہیں ہوتا. یہ کیسے گرفتاری ممکن ہوئی پھر؟ دیکھیں سب سے پہلے تو اپڈیٹ آپ کو یہ دیتا چلوں کہ یہ صرف ان 3 محکموں سے تعلق، تو یہ تو وہ ہے جو پریس کانفرنس میں بتایا گیا، لیکن انسائیڈ اسٹوری یہ کہ یہ بہت بڑا یہ سرکل تھا جس کے اندر بڑے بڑے افسران بھی شامل ہیں، اس میں ایس ایچ اوز بھی شامل ہیں، اس میں اور دیگر نام بھی ہیں، سابقہ جو ماضی کے ایس ایچ اوز ہیں جو اس وقت فیلڈ میں نہیں ہیں لیکن ان کے نام بھی ابھی سامنے آنا باقی ہے، معطل شدہ سمجھ لیں یا پھر جو اس وقت گھر بیٹھے ہوئے پوسٹنگز پر نہیں ہیں. تو یہ جس طرح کی یہ واردات ہوئی تھی، بیسیکلی یہ عائشہ منزل پہ اس کی جیولر شاپ ہے اور یہ سپورٹس بائک پہ وہاں آتا جاتا تھا، تو اس کی باقاعدہ لوگوں نے دیکھ لیا آسامی ہے، تو جیسے یہ اپنی دکان سے نکل کر گھر کی جانب جا رہا تھا، معمار موڑ کے قریب اس کو اغوا کیا گیا. اس کی موٹر سائیکل بھی اس کی اپنی مغوی کی اس میں استعمال ہوئی اور ایک گاڑی تھی جس کے اندر 6 گھنٹے تک یہ اس کو گھماتے رہے. شارٹ ٹرم کڈنیپنگ تھی، شارٹ ٹرم کڈنیپنگ ہے بیسیکلی. یہ بڑا سوٹیبل ہوتا ہے لوگوں کے لیے. 2 کروڑ روپے انہوں نے اس سے تاوان مانگا تھا اس کے والد سے، ٹھیک ہے، جس میں سے 35 لاکھ روپے میں فائنل ڈیل ہوئی اور 19 لاکھ روپے تقریباً 35 لاکھ ان کو دیے تھے، جس میں سے 19,70,000 روپے اب تک ریکور ہو چکے ہیں. اور اس کا جو کیس کا سب سے اہم پہلو ہے جو اب ہم سامنے لا رہے ہیں، اس کے اندر جو اغوا کار کا جو ماسٹر مائنڈ جس نے اغوا کرایا وہ اس لڑکے کا اپنا خالو ہے. دوسری بات یہ کہ جو اس کا جو گروہ ہے اس کے اندر یہ جو پولیس اہلکار شامل ہیں، کسٹم کے اہلکار شامل ہیں، عدالتی پیشکار شامل ہے. تو جو یہ کسٹم کے اہلکار ہیں یہ اس کے علاوہ اس اغوا کے علاوہ ایک اور بڑی یہ کارروائی کرتے ہیں کہ یہ نان کسٹم پیڈ گاڑیوں کا کھلے عام کاروبار کرتے ہیں. یہ ایک اور انکشاف ہوگا کہ طارق روڈ کی معروف شارع پر باقاعدہ نان کسٹم پیڈ گاڑیوں کا ایک شو روم بھی کھلا ہوا ہے جس کا انکشاف ہوا ہے، جو کہ بالکل قانوناً ممنوع ہے کیونکہ نان کسٹم پیڈ گاڑیوں سے جو ملکی خزانہ ہے اس کو کروڑوں اربوں روپے کا نقصان پہنچتا ہے. اس وقت بھی کراچی شہر میں ہزاروں کی تعداد سے نان کسٹم پیڈ گاڑیاں چل رہی ہوتی ہیں. تو یہ کرتے یہ تھے کہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا تھا ان کو، چونکہ یہ تو خود کسٹم کے اہلکار ہیں تو ان کو یہ چیز اس چیز کا پتہ ہوتا تھا کہ نان کسٹم پیڈ گاڑی سڑک پر کون سی ہے اس کو روک کے کبھی تو گاڑی لے لیتے تھے، کبھی اس سے 2 لاکھ 3 لاکھ روپے لے کے پھر اس کو چھوڑ دیتے تھے. چونکہ اس واردات میں ان کے ساتھ پولیس والے بھی ہوتے تھے. اچھا ایک اور چیز، لوگ تو واقعی ڈر جاتے ہیں اگر کوئی وردی میں موجود ہو. ایک اور چیز بھی، ایک تو خالو کا ملوث ہونا چلیں ٹھیک ہے وہ فیملی فیکٹر، اس کے علاوہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو واردات ہوئی ہے شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کا ہم ایک عرصے سے سن رہے ہیں، یہ پہلی واردات ہے جس میں پکڑے گئے یا اسے پیچھے بھی کرتے رہیں گے؟ نہیں، یہ پہلی مرتبہ پکڑے گئے ہیں اور آج تک یہ اس لیے کبھی نہیں پکڑے. اب فی الحال یہ ان کی جانب سے جو بتایا گیا ہے اغوا کی یہ ان کی جو پہلی واردات تھی. اچھا، لیکن ان کا جو اصل بزنس جو ہے وہ نان کسٹم پیڈ گاڑیوں کا ہے، تو انہوں نے دوسرے شعبے میں بھی اپنا لوہا منوانا چاہا، لیکن اتنی بڑی واردات کے بعد ظاہر سی بات ہے یہ لیکن نظیر ایک اور چیز بھی ہے کہ جب پولیس میں ان کے اہلکار تھے، ادھر ادھر اہلکار تھے اور نہ جانے کہاں کہاں نکلیں گے، تو ایسے میں یہ ہوتا ہے کہ ان کو پہلے سے ٹپ مل جاتی ہے کہ جی کاروائی ہونے والی ہے. ان کو پتہ کیسے نہیں چلا؟ اتنا خفیہ رکھا گیا تھا آپریشن؟ دیکھیں آپریشن ایسے یہ رینجرز کا اینٹی ٹیررسٹ ونگ ہے جو قلندر ونگ کہلاتا ہے، اس میں کرنل سکندر جو ونگ کمانڈر ہیں، اس کے علاوہ موئز شاہ، مطلب جو رینجرز کی اسپیشلائز ٹیم ہے ان کی جانب سے کئی کام ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتے. راتوں رات کیس ٹریس ہو کر ان کو سزائیں ان کو باقاعدہ عدالتوں میں بھی پیش کر دیا جاتا ہے. تو یہ تو ہم لوگوں کی خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ادارے اس طرح کام کر رہے ہیں. اس لیے کہ رینجرز نے صرف اکیلے کارروائی نہیں کی، اے وی سی سی اس کے ساتھ تھی، پولیس ان کے ساتھ تھی، تو ایسے میں کہیں نہ کہیں معلومات. رینجرز کا اپنا ایک ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ ہے، جو بھی رینجرز ہے یا اے وی سی سی ہے، ان کے پاس جو اکوپمنٹ ہوتے ہیں، ایکسیسریز ہوتی ہیں، اس کے اندر لوکیٹر ہوتا ہے، کئی چیزیں اسی ہوتی ہیں. لیکن یہ جو اس طرح کی وارداتیں کرنے والے جرائم پیش عناصر ہیں ان کے لیے اب الارمنگ سچویشن ہے کہ یہ کراچی کا پہلا کیس ہے جو واٹس ایپ کال کے ذریعے ٹریس کیا گیا ہے. ماضی میں بھی پولیس اہلکار اور اس طرح کے جو ایلیمنٹس ہیں شارٹ ٹرم کڈنیپنگ اور دیگر اس طرح کی بڑی بڑی وارداتوں میں دعا منگی کیس اگر آپ دیکھ لیں تو اس کے اندر اے وی ایل سی کا جو اہلکار تھا آغا منصور، جو آج تک نہیں پکڑا جا سکا، انہوں نے کروڑوں روپے آج تک تاوان وصول کیا. ہم لوگ پولیس کی تعریف تو کرتے ہیں اکثر، لیکن
इसी तरह ये पुलिस की कुछ काली भेड़ें जो महकमे को भी बदनाम करती हैं और ये कॉन्स्टेंटली जो इस तरह के ये काम करते हैं और अपने अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हैं, तो तभी जाकर फिर जब ये पकड़े जाते हैं तो फिर पूरा महकमा बदनाम होता है। नज़ीर ये बताइएगा कि क्या बस यही लोग थे या इनका कोई और भी बड़ा नेटवर्क है? क्योंकि देखे ना, ये 2 कस्टम से हैं, 3 पुलिस एहलकार हैं, एक अदालत पे, तो कोई और भी इनके साथ है? क्योंकि आपने बोला कि ये पहली ही थी और पहली में ही पकड़े गए। देखें, ये इस लेवल पे काम कर रहे थे कि दर्जनों गाड़ियां तो उन्होंने सिर्फ गिफ्ट दी हुई थी, कुछ मिनिस्टर टाइप के लोगों को, अफसरान को, अहम शख्सियात को। आप जैसे कहीं पर भी फंसते हैं तो एकदम से कॉल आई थी PR के लिए। PR के लिए। तो अगर मैंने आपको एक V8 दी हुई है जो करोड़ों रुपए की गाड़ी है, अगर मैंने आपको रीवो दी हुई है कोई जो कम से कम 80-90 लाख या 1 करोड़ की गाड़ी है, तो आप तो मेरे लिए एक नहीं 10 फोन कर देंगे कि यार मेरा बंदा इसको छोड़ो। मैंने तो कभी 30-40 लाख से ऊपर की गाड़ी का कैलकुलेट भी नहीं किया अमाउंट। तो बस वही वाली बात है। तो ये चूंकि ये नॉन कस्टम पेड गाड़ियां होती हैं, ये तो बहुत सस्ती आती हैं, तो इसलिए जब ये गिफ्ट देते थे तो जाहिर सी बात पहले है हम ये सुना करते थे कि जैसे इलाका गैर जो पहले था हमारे कबायली इलाका जात, या फिर उसके अलावा इधर ग्वादर साइड पे काफ़ी, अब तो शहरों में गाड़ियाँ बड़े तमतराक से चल रही हैं। सर आज भी अगर आप कराची के मुख्तलिफ इलाकों में, स्पेशली जो आपका ये सुपर हाईवे और जो भी एग्जिट पॉइंट्स, अगर आप वहां पर पिकेट्स लगाएं मुसलसल, तो आप देखेंगे एक दिन में 100 गाड़ियां आपकी। अरे वो छोड़ दें आप, ये हमारे जो पॉश इलाके हैं वहाँ पर स्क्वाड्स के साथ चल रही होती हैं गाड़ियाँ ऐसे। नहीं तो आपके कुछ पुलिस अफसरान भी ऐसे हैं, आपके मिनिस्टर्स जैसे जो नॉन कस्टम पेड गाड़ियां इस्तेमाल करते हैं, वो तो नंबर प्लेट लगाने की भी सहमत नहीं करते क्योंकि पीछे पुलिस वाला होता है, कोई रोकने की जरूरत नहीं करता। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, लेकिन ये अच्छी बात है कि रेंजर्स वाले रोकते हैं, कभी कभार उनके चलिए, रोकते हैं तो वो रोकते हैं। लेकिन आगे आप मजीद नज़ीर होते हुए देख रहे हैं, आपका अपना एक सहाफती करियर और आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं, तो आपको लग रहा है कि मजीद ऐसी कार्रवाई होंगी जो कि मुश्तरका तौर पर रेंजर्स और पुलिस की, वो हम देखेंगे कि उनकी काविश होगी? देखें, जहाँ पर एक माशरा, एक चीज़ें चल रही है, जहाँ अच्छाई होती है वहाँ बुराई भी होती है, लेकिन खुशाइन बात यह कि हमारे इदारे इतने ज़्यादा एक्टिव हैं कि कोई भी चीज़ होती है, ये भी बहुत कम अरसे में, समझे 10 से 12 दिन के अंदर इस केस को ट्रेस किया गया। तो अगर कोई जुर्म करने वाला है ना, तो जुर्म पकड़ने वाले भी मौजूद हैं। तो जराइम पेशा नासिर ये ना समझे कि वो कोई काम करने के बाद बिल्कुल ही फरार हो जाएंगे, उनको कोई पकड़ नहीं सकेगा। बस लेकिन अल्लाह करे जो जुर्म पकड़ने वाले और मुजरिमों को पकड़ने वाले जो नासिर हैं वो और ज्यादा स्ट्रांग हो जाए ताकि जुर्म होना ही बंद हो जाए। क्योंकि पिछले दिनों से हम देख रहे हैं कि कराची में जिस तरीके से दिन दिहाड़े जो लोगों की, मतलब इतनी मेहनत की जमा पूंजी की जो गाड़ियां हैं वो चोरी होनी है, बड़ी अफसोसनाक बात है। बहुत शुक्रिया जी। हमारे नुमाइंदे हमारे साथ नज़ीर शाह मौजूद थे और ये सती मैं पिछले दिनों रिपोर्ट भी देख रही थी, हमारे अपने चैनल में चल रही थी कि गाड़ियां लोगों की दिन दिहाड़े चोरी हो रही हैं और समझ में नहीं आ रही कहाँ जाती हैं, खुल जाती हैं एकदम से, कि उनका कुछ सुराग लगाना जो है वो भी बिल्कुल जी गायब हो जाती हैं और फिर मिलती भी हैं तो इस हालत में कि कोई पहचानने से भी लोग कासिर होते हैं। अच्छा जी, अब एक खबर आप तक पहुंचा दें ज़रा कि शहबाज शरीफ खानदान मनी लॉन्ड्रिंग केस में रमज़ान शुगर मिल्स के गरीब मुलाजमीन के अकाउंट्स में करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शंस की तफसीलात सामने आ चुकी हैं और जो दस्तावेजात हैं वो ये बताती हैं कि 10 मुलाजमीन के अकाउंट्स में ये पैसे मुंतकिल हुए थे। बिल्कुल जी, और इसी वाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। आबिद खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद, मजीद क्या कुछ तफसीलात सामने आई हैं? जी बिल्कुल जी, शहबाज शरीफ फैमिली के जो मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है उसमें एक बड़े अहम इंकशाफात सामने आए हैं और 10 मुलाजमीन के अकाउंट्स में 7,404 मिलियन की जो है वो ट्रांजैक्शन हुई है। यानी इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि जो रमजान शुगर मिल का चपरासी मलिक मकसूद है उसके अकाउंट में 3 बरसों के दौरान जो है वो 771 मिलियन मौसूल हुए। उनके कैशियर मोहम्मद असलम के अकाउंट में 781 मिलियन। इसके अलावा जो है वो क्लर्क अतर अब्बास के अकाउंट में 480 मिलियन, एक और क्लर्क खिदर हयात के अकाउंट में 1425 मिलियन और स्टोर कीपर के अकाउंट में 434 मिलियन मौसूल हुए। असिस्टेंट अकाउंट मोहम्मद जो है वो अनवर के अकाउंट में 883 मिलियन, असिस्टेंट मैनेजर जफर इकबाल के अकाउंट में 525 मिलियन और जो IT ऑफिसर है उसके अकाउंट में भी 362 मिलियन जो है वो मौजूद है। बड़ी हैरत अंगेज बात है कि ये मुलाजमीन जो है वो चंद हजार रुपए के मुलाजमीन होते हैं मगर उनके अकाउंट्स में अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन हुई। जो चालान जमा कराया गया था रमजान शुगर मिल मनी लॉन्ड्रिंग केस में उसमें FIA का कहना था कि ये तमाम बेनामीदार हैं और इनका जो बेनिफिशियरी है वो शहबाज शरीफ है। शहबाज शरीफ को इस हवाले से कई मौके दिए गए थे कि वो अपनी सफाई पेश करे मगर उनका रवैया जो है वो दुरुस्त नहीं था। उन्होंने जो है वो उसमें तफ्तीश में बिल्कुल ताउन नहीं किया, लिहाजा वो गिल्टी साबित होते हैं और ये तमाम के तमाम लोग जो हैं वो उनके ये अकाउंट्स उनके ही हैं और 16 अरब रुपए का ये मामला है जो कि
इस वक्त FIA अपना चालान जो है वो बैंकिंग जराइम कोर्ट में जमा सही। करवा चुका है। ठीक है, बहुत जी। शुक्रिया आबिद खान आपका मैं तफसीलात से आगाह करने के लिए। चलें जी, अब एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। बाखबर सवेरा में एक बार फिर से आपका खैर मकदम है। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। और मदिया नकवी हस्बे मामूल अपने लैपटॉप पे कोई ना कोई सफा खोलने में मसरूफ है। एक सेकंड रुकें, एक बटन होता है Alt और F4, सब फिनिश। नहीं हुआ, नहीं हुआ, चीजें खुल गई जो मैं खोलना चाह रही थी। अब ईमान से बताओ क्या एक पेज बंद हुआ था, वो पता नहीं कौन सा हुआ था। सती मुझे ये बताएं, ऐसी क्या चीज ने आपको काटा कि आप आते साथ ही ऐसे एड्रेनलिन दरार रश निकाल दी जिसे कहा आपने? जाता है, Oh my देखिए मेरी God. बात सुने, व्हेनेवर यू आर फीलिंग डल, जरा सा ब्रेक हो, उसके अंदर थोड़ा से आप जंपिंग जैक्स कर लें या उछल कूद अभी लें आप तो उससे हो jumping जाता jacks है। करने के अब लिए मैं गए आपको थे? ये मशवरा नहीं दूंगा, आप जंपिंग ठीक है? जैक्स, हाँ ऐसे ही है। आप जंपिंग जैक्स करने के लिए गए थे? यस, उससे पहले और भी कुछ काम थे, नेचुरल यू नो अच्छा, नेचर एड्रेनलिन कॉल्स। रश की आपने बात की, क्या खाया आपने, मुझे बताएं। ब्रेकफास्ट में हाँ। आई जस्ट हैड बिस्कुट, 2 खजूर, खजूर, वो आपकी फेवरेट वाली, जी जी, ठीक है, मबरूम, हाँ, यस, हाँ। और उसके अलावा बाकी चाय का 1 कप, चाय का 1 कप और 1 बिस्किट आपने जो खाया, मतलब मैं कहूँ मैं 8 आपका बिस्किट दिया हुआ मैंने- बिस्किट। अच्छा, उसके ऊपर मेरी नजर 8 थी। बिस्किट मैंने मतलब खाए, 9 आप इसने अंदाजा खाने कीजिए चलाने कि चेक बिस्किट का करें। पैकेट खुला और उसके बाद एक के बाद एक, और मैं यूं देख रहा हूँ। आपने शो देखिएगा 9 से 10 का, उसके अंदर मेरी तभी मैं नजरें कहूँ, यूं मेरे हैं, पेट में दर्द की शुरू हो गई, और उसके नजर बाद लगा एंड दी। में नजीर शाह तक से पूछ लिया, और ये जो साथ में मासूम बैठा हुआ है, मासूम, ठीक है, उससे नहीं पूछा। वैसे हमने आपको पता ना नाश्ते पे एक बार शो भी किया था कि क्या चीजें सुबह खानी चाहिए, तो अच्छा, वैसे हाँ they are हाँ not very good things। भाई, वो एक और चीज़ है, वो हम बताएं, वैसे हाँ, बात कर रहे हैं, आपके इल्म में है कि तालिबान की गवर्नमेंट आने के बाद से हम अफगानिस्तान को तस्करा उस हद तक नहीं कर रहे जितना करना चाहिए। हम इंसानी बहरान है अपनी जगह, बिल्कुल, उसके ऊपर बिल्कुल, बिल्कुल। काबिशें ये हो रही है। इस्लामिक ताउन तंजीम का इजलास भी आज होगा, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ ये है कि डेविड पेट्रियस जो अफगानिस्तान में सर्व कर चुके हैं, बड़े कलीदी ओहदों पर रहे, ही वाज अ US जनरल, उसके साथ साथ कैम्बेल साहब हैं, वो भी एक जनरल रहे हैं, उसके साथ रियान से क्रोकर जो कि पाकिस्तान में सफीर रहे हैं, रिचर्ड ओल्सन जो पाकिस्तान में सफीर हैं अमेरिका के, इसके अलावा 12 ऐसे लोग हैं जिनका अफगानिस्तान से और पाकिस्तान से बराह रास्त ताल्लुक रहा है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका को चाहिए, उसकी जिम्मेदारी है, मोरल ऑब्लिगेशन है कि एक मजबूत एक फाइनेंशियल सिस्टम अफगानिस्तान को बना के दें, वरना वो मुल्क तबाह हो जाएगा। बहुत बड़े इंसानी- नो एग्जिस्टिंग सिस्टम। बहुत जो बड़े आपने इंसानी फंड्स थे वो बहरान से सारे गुजर उनके रहे हैं। अपने पास रख लिए। और दूसरा ये, अगर आपको आसान अल्फाज में समझ आएगी, वहाँ पे लोगों की ना फाकों की नौबत आ चुकी है, वहाँ पे बहुत बुरी सिचुएशन है, एंड हम उसको डिस्कस भी करेंगे, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। अच्छा जी, अब हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, क्या है मदिया? जनाब, वो है कि जो बार बार हम वक्त देखते हैं, वक्त का तयन करना अच्छी बात एक है, सेकंड, पता मुझे चल जाता 1 है मिनट वक्त मौका कैसा दीजिएगा, है, मैं बुरा। 1 सेकंड आया, 1 सेकंड बस किधर आया। जा रहे हैं? मैं कैमरे से गायब हो रहा हूँ, 1 सेकंड क्यों Just give me क्यों? a- ये देखें जी, घड़ी की बात हो रही है तो हमारे सेट पे जो मौजूद चीजें हैं उनको किसी तरह से तो हम यूटिलाइज करें। बताएं तो सही। देखिए पीछे जी, घड़ी की अच्छा, बड़ी पीछे मैं अहमियत आपको है। बता दूं, पीछे मिरर भी है, पीछे मिरर शीशा भी है, जिसकी वजह से हमने इसको ठीक रखा है? ताकि देख सकें तो इसको। ये जनाब घड़ी हमें एक हमारे उस साइड पे वो सैंड ग्लास भी है, हाँ। और उससे भी हम वक्त को मैं सेट करने वो की भी कोशिश जाके ले आए, कर मतलब वो ले आते टिक के हैं, क्यों ले बैठे आते हुए हैं। वो आप? जरूरी है, देखें टाइम देखने के लिए बहुत सी चीजें होती हैं, जब हमारी घड़ियां काम ना कर रही हूँ तो नहीं ये नहीं है। अच्छा, मुझे लगता है चश्मा खराब ले आए अपना, नजर नहीं आ रहा इनको। देखिए ये सैंड ग्लास है, इसको मैं यहाँ पर, अभी टाइम थोड़ा सा ऊपर हो गया है, लेकिन इसको ले यूं लीजिए। करके मैं रख देता हूँ। बिल्कुल जी, हम और देखते हैं शो के। हाँ, अब इसको देखेंगे कि ये एंड में कहाँ तक जाता है। ठीक अच्छा है। जी, घड़ी बहुत जरूरी है वक्त देखने के लिए, और खास तौर पर मुख्तलिफ चीजें, हम अब मोबाइल फोन्स के इतने आदी हो चुके हैं कि रिस्ट वॉचेस की उतनी हमें जरूरत नहीं रहती। हालांकि मुझे अब फिर से शौक हुआ है रिस्ट वॉचेस पहनने का, आज मेरी इधर उधर थोड़ी सी हो गई तो मैं पहन नहीं पाया, लेकिन उसके अलावा बहुत से तरीके होते हैं। लैपटॉप में हम टाइम देख रहे होते हैं, मोबाइल में हम टाइम देख रहे होते हैं, हाँ। और ये जो है घड़ियां फिर भी अपने घरों में रखते हैं। और जो बड़े बड़े घड़ियाल हैं जो शहर के चौक चौराहों पर नस्ब होते हैं, वो एक अलग ही, जैसे लंदन का बिग बैन। बिग बैन जी। अच्छा, मैं आपको बताऊं, देखिए पहले ज़माने में ये तो घड़ियां हम पहनते, तो अब हमारे बचपन से हमने इसको देखा फैशन में, लेकिन जब पहले जो इमारतें बनाई जाती थी तो वहाँ पे बड़े घड़ियाल भी लगाए होते ताकि पूरा शहर जो है, और बड़ी बड़ी बिल्डिंग पे घड़ियाल लगाया जाता था कि पूरा शहर जो है वो वक्त का तयन कर सके। अच्छा, कराची में भी जो पुरानी बिल्डिंग्स यहाँ पर मौजूद हैं, उसमें जो KMC की ओल्ड बिल्डिंग है, उसमें घड़ियाल लगा था जो कि था 1935 के ज़माने का। अच्छा, ये घड़ियाल बहुत अरसे से पड़ा था खराब, अब ये हुआ
ہے کہ جرمن کونسل خانے کے تعاون سے وہاں سے ماہرین آئے اور انہوں نے فائنلی یہ گھڑیال جو کہ بہت عرصے سے صرف اور صرف ایک وقت دکھا رہا تھا اس کو آ کے چینج کر دیا ہے اور یہ گھڑیال اب ہو گیا ہے ٹھیک حشاش پشاش. اور بالکل اس وقت بھی اگر آپ اس گھڑیال کے سامنے جائیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ پاکستانیوں 10:10 اچھا یہ ٹن ٹن نہیں کرتا وہ جو بگ بین جس طرح سے وہ آواز آتی ہے اس کی ویسے نہیں ہے ان کی نہیں آتی نا. نہیں وہ بھی سسٹم کو اب کرنا چاہیے نیچے لگا دیں اس کے ساتھ. اچھا جنرل کونسل جنرل ہی از ویری ایکٹیو ہمارے شو میں بھی آئے تھے اور وہ بڑا لائک کافی ایکٹیو تھے. اچھا ایمپریس مارکیٹ پہ بھی ایک ہے آپ کے علم میں وہاں پر بھی ایک گھڑیال اسی طریقے سے وہاں نصب ہے تو یہ بڑا ضروری ہے جی. افضل پرویز ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا دیکھیں ہماری گھڑی جو ہے وہ ایسا لگ رہی ہے سیٹ کا حصہ ہے یہ جو دونوں چیزیں ہم نے رکھی ہیں مرج ہو رہی ہیں بیچ میں نہیں. جی ہاں افضل پرویز ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے جانتے ہیں. اچھا افضل یہ بتائیے گا یہ گھڑیال جو 1935 کا لگا ہوا تھا اتنے سالوں سے یہ بند پڑا ہوا تھا اور فائنلی باہر سے کوئی ہم نے دیکھا وہی آئے انہوں نے آ کے اس کو ٹھیک کیا اور یہ چل بھی پڑی ہے. یہ ہوا کیا تھا اور یہ KMC والے خود کیا بتاتے ہیں کہ کیوں نہیں گھڑیال ٹھیک کرا سکے؟ جی مدیہ اشفاق اگر دیکھا جائے تو یہ ایک توجہ کا مرکز تھا ضلع ساؤتھ کا جو KMC اولڈ بلڈنگ کے مین ٹاور پر جو ہے تاریخی گھڑیال تھا. اس کو خراب ہوئے تقریباً 3 سال سے زائد وقت گزر چکا تھا. KMC کی جانب سے بھرپور کوشش کی گئی لیکن جو ہے پاکستان میں اس کے ماہرین نہ ہونے کے باعث وہ بے بس ہو جاتے تھے. تاہم گزشتہ روز جرمن کونسل کی جانب سے ایک وفد یہاں آیا. جب انہوں نے اس گھڑیال کو دیکھا تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے. جیسے جیسے وہ قریب پہنچے جب ان کو پتہ چلا یہ گھڑیال گزشتہ 3 سال سے خراب ہے تو انہوں نے ایک پل میں اور فوری طور پر اس کے ٹھیک کرنے کے جو ہے احکامات جاری کیے اور اس کی ذمہ داری ایڈمنسٹریٹر سے لی اور اس کو دیکھتے ہی دیکھتے چند دنوں میں اس کو ٹھیک کر دیا. تاہم دیکھا جائے تو ضلع ساؤتھ میں یہ ایک نہیں اس سے کہ 3 سے 4 جو ہے گھڑیال موجود ہیں جو کہ یہاں کے دکاندار ہوں یہاں کے مکین ہوں اس کو دیکھا کرتے تھے اور اپنے ہاتھ پر لگی گھڑی کو اتنی توجہ نہیں دیتے تھے لیکن صرف نگاہیں اٹھاتے تھے اور گھڑی پر ٹائم دیکھ کر وہ اندازہ لگا لیتے تھے کہ کیا ٹائم ہوتا ہے. یہاں کے مکین ہوں یہاں پہ دکاندار ہوں ان کی توجہ کا مرکز تھا. یہاں ایم جناح روڈ پر سفر کرنے والے شہریوں وہ صرف نگاہیں اٹھاتے تھے اور ٹائم کو دیکھ لیتے تھے. میں اس وقت ایک اولڈ KMC بلڈنگ کے باہر موجود ہوں. یہ کاروباری مرکز ہے. یہاں دکانداروں سے بات کرتے ہیں. جب یہ گھڑی خراب تھی تو اس وقت لوگ مایوس تھے لیکن اب ٹھیک ہو چکی ہے. بتائیں گھڑی ٹھیک ہو چکی ہے آپ اس کو دیکھتے ہیں؟ جی بالکل اس گھڑی کو دیکھتے ہیں اور ماشاءاللہ اب یہ چند دنوں میں تھوڑا دیکھ رہے کہ یہ صحیح ہو گئی ہے ورنہ اس میں عموماً ٹائم خراب ہی رہتا تھا اور یہ چالو کافی عرصے سے دیکھ رہے تھے چالو نہیں ہو رہی تھی. مگر اب جو ہے ایسے ہمارے ضعیف لوگ بھی ہیں اس شہر میں جو کہ جن کو ٹائم دیکھنا نہیں آتا جن کی نظر ویک ہے اور وہ دیکھتے ہیں موبائل میں مگر ان کو نظر نہیں آتا مگر وہ بڑی گھڑی ہے جس کا ٹائم بھی واضح نظر آ رہا ہے. تو اس کو دیکھ کے بہت سے لوگوں کو اپنی نماز کا اپنے کورٹ کے ٹائم کا یہ سٹی کورٹ ہے اس میں ٹائم لازمی ٹائم کا بھی پتہ ہوتا ہے کہ بھئی یہ ٹائم ہو رہا ہے اور ہمیں پہنچنا ہے. بڑی اچھی بات ہے. ان کو لگتا تھا کہ گھڑی خراب ہے اور گھڑی خراب سے لگتا تھا شاید وقت بھی خراب نہ چل رہا ہو. ٹھیک ہے بہت شکریہ جی افضل پرویز ہمارے نمائندے ایگزیکٹلی اس گھڑیال. ایک اور چیز بھی تھی کہ ابھی تو انہوں نے ہاتھ نکالے چادر میں سے ویسے ہی بندہ چادر لپیٹ کے گھوم رہا ہو سردی میں اور اس کا دل نہ چاہے کہ ہاتھ نکال کے موبائل نکالے اور دیکھے تو ایسے سامنے نظر آ گیا تو وہ ٹائم دیکھ لیا. اٹس اے پارٹ آف ہیریٹیج. مطلب آپ دیکھیں یہ پرانی چیزیں پرانی بلڈنگ جہاں ہمیں چاہیے کہ وہاں سے ان کو ایک طریقے سے دوبارہ سے انہی کی اصل فارم میں بحال کیا جائے بجائے کہ خود چیزیں لگائی جائیں. ہماری پہچان ہے ایگزیکٹلی. اور یہ رکھوں ابھی واپس کے بعد نہیں ابھی آپ نے رکھ ہی لیے تو رہنے دیں. مجھے پتا آپ نے ساتھ میں شیشہ دیکھنا ہوتا ہے تھوڑی دیر بعد. ہاں اچھا یہ میں آپ کو بتاؤں یہ بڑی میتھ ہے. یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ خواتین بار بار شیشہ دیکھتی ہیں کچھ یہ کرتی ہیں 2 گھنٹے آپ ڈیورنگ دا شو ستی سچ بول رہے ہیں ہاتھ میں رسک ہے. کون چاہے نا ہاں سائڈ پہ کر دیا. ہاں کون بندہ ہے جو پورے 2 گھنٹے میں میرر دیکھتا ہے کہاں بار بار خود کو اپنے آپ کو میرر میں دیکھا؟ سچ بتانا مجھے. میں تو دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ میری شکل میں تغیرات کیسے آ رہے ہیں. باقی میں سیلف obsessed تو نہیں ہوں. خیر میں کچھ نہیں کہوں گی. ایک بندہ مسلسل دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ٹھیک تو لگ رہا ہوں مجھے میک اپ سب چیز ایوری تھنگ از فائن یہ وہ. چلے جی اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور جیسے ستی نے بات کی تھی بہت ہی امپورٹنٹ کانفرنس جو ہے وہ انشاءاللہ آج سے پاکستان میں ہونے جا رہی ہے اور یہ ہے اسلام آباد میں OIC کی اسلامی تعاون تنظیم کے وزراء خارجہ کی خصوصی اجلاس آج ہونے جا رہا ہے جس میں افغانستان میں بحران کی
बाद की जो सूरत हाल है अच्छा, उस लेकिन पर दे आर गुफ्तगू की स्लो। जाएगी। इम्पोर्टेंस इसलिए है कि इस्लामिक ममालिक की तंजीम है OIC, यानी कि उसके ऊपर काफ़ी मीम्स भी बनती हैं, काफ़ी उसका मजाक भी उड़ाया जाता है, बनाया जाता है, क्योंकि जो उनका किरदार रहा है मुसलमानों के हवाले से, जब भी कोई अलमिया जन्म लेते हैं दुनिया भर में जितने मुस्लिम ममालिक में हम देख रहे हैं या जहाँ पर भी मुसलमान पिस रहे हैं, जहाँ पर भले कश्मीर चेचनिया की देख लें, मिसाल ले लें, फ़लस्तीन का। कश्मीर की मिसाल ले लें, आस पड़ोस में और कई ऐसी मिसालें मिलेंगी, और रोहिंग्या मुसलमानों की रोहिंग्या मिसाल ले बिल्कुल, लें, तो exactly। जहाँ पर भी मुसलमान पिस रहे हैं उनके अलमिये पर बात करने के लिए इस्लामी ममालिक की जो तंजीम है उसका किरदार जो है वो सिफर नज़र आता है। लेकिन अब ये अफ़गानिस्तान की सूरत हाल एक अलमिये तक पहुँच गई है, और आप ये देखें, मैंने अभी कुछ देर पहले ये तस्करा किया था कि किस तरीके से वो 12 एम्बेसडर्स और जनरल्स जिनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान की सूरत हाल से डायरेक्ट रहा है, वो ये कह रहे हैं कि भाई 20 साल के बाद अब ऐसे नहीं है कि अमेरिका भाग जाए, अमेरिका को अपना किरदार अदा करना चाहिए, और OIC वाले भी बिल्कुल। थोड़े एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। बिल्कुल जी, वहाँ हम देख रहे हैं कि एक इंसानी बहरान जो है वो जन्म ले चुका है। अच्छा, अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक तकरीबन 2 करोड़ 30 लाख अफ़गान आखिरी दर्जे के फाकों से दो चार हो सकते हैं। तालिबान की काबुल में 15 अगस्त की फतह के बाद से आलमी इमदाद का जो सिलसिला है वो भी मुनक़ता हो चुका है, और इस अफगानिस्तान के 9 अरब बिलियन डॉलर के लगभग हिसाब जो हैं वो ऑलरेडी फ्रीज हो चुके हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा वफ़द के साथ कल इस्लामाबाद आएंगे, जबकि वज़ीर आज़म के नुमाइंदे खुसूसी मौलाना ताहिर अशरफी के मुताबिक बहरीन, कुवैत, कतर, इंडोनेशिया, मलेशिया और दीगर अहम ममालिक ने इस कॉन्फ्रेंस में यकीन दहानी शिरकत की जो है वो यकीन दहानी करवाई है। बिल्कुल जी, और शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, और कश्मीर इशू हो या मुसलमानों से मुतालिक कोई भी इशू, आप अक्सर बात करते हैं। अफगानिस्तान के अलमिया पे भी आपका खासी गहरी नज़र है और यू आर वेरी कंसर्न। ये जो पाकिस्तान की मेज़बानी में ये हो रही है कॉन्फ्रेंस, आप क्या लगता है कि जो मौजूदा अफगानिस्तान की सूरत हाल है उसमें कितनी अहमियत रखती है ये? जो पाकिस्तान मेजबानी कर रहा है OIC के वज़ीर ख़ारजा के इजलास की, इसकी अहमियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। उसकी बुनियादी वजह यह है, एक तो अरसा दराज के बाद अफगानिस्तान के मसले पर ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सेशन किया गया है। अफगानिस्तान के मसले पर आखिरी मरतबा OIC का CFM हुआ था 1980 में। 41 बरसों के बाद अफगानिस्तान पर फोकस एक इजलास हो रहा है। उस इजलास की अहमियत इसलिए भी बहुत जो है उजागर हो रही है कि इसमें इस्लामी दुनिया के वज़ीर ख़ारजा के अलावा दीगर ममालिक के जो अहम जो हमारे जो सलामती काउंसिल के परमानेंट मेंबर्स हैं P5, उनके जो नुमाइंदगान हैं, स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स अफगानिस्तान पे, वो मतूब किए गए हैं। यूरोपियन यूनियन का नुमाइंदा आ रहा है। अहम ममालिक जर्मनी है, जापान है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, ये ऐसे ममालिक हैं जिनको मतूब किया गया है। UN एजेंसीज के नुमाइंदे आ रहे हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लोग आ रहे हैं, और एक नुकाती एजेंडा है, वो है अफगानिस्तान की जो सूरत हाल है, जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस वहाँ जन्म ले सकता है, जो बहरानी कैफियत अगर उस पर फौरी तवज्जो न दी तो वो बन सकता है इकोनॉमिक कलैप्स के जो मुज़र असरात होंगे, उसके बारे में पाकिस्तान जो कहता आया है, आज दीगर ममालिक पाकिस्तान के हम कलाम होने जा रहे हैं और पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद कर रहे हैं। 11 के करीब अहम नेटो कमांडर्स और साबिक एम्बेसडर्स अमेरिका के जो अफगानिस्तान में खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं, वो भी अपना मौक़िफ़ बयान कर चुके हैं। और बहुत सी ममालिक दुनिया के जो है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है, UNDP है, वो सब दुनिया की तवज्जो इस तरफ मबजूल करा रहे हैं जो पाकिस्तान कुछ महीनों से कह रहा था कि फौरी तवज्जो दीजिए, नहीं तो एक बहरान पैदा हो जाएगा, और जो पूरे खित्ते को, अफगानिस्तान के अलावा पूरे खित्ते को और पूरी दुनिया को इसके जो मनफी असरात हैं वो महसूस होंगे। सही। तो अच्छा शाह साहब, आप कितने पुरुमीद हैं कि जो कॉन्फ्रेंस जिसका आगाज़ होने जा रहा है, ये अफगानिस्तान में गैर मुस्तहकम जो सूरत हाल है उसको और इंसानी बहरान को निमटने में एक कलीदी किरदार अदा करेगी? मैं समझता हूँ कि ये कॉन्फ्रेंस जो है उस माहौल को साजगार बनाने में मुफीद साबित हो सकती है, जो कि बहुत से संजीदा लोग कह रहे हैं कि ये फौरी तवज्जो तलब मसला है, इससे आंख मत चुराइए, और खुदा न खास्ता आपने आंख चुराई और मामलात बिगड़ गए
تو اس کا خمیازہ ہم سب بھگتیں گے. جو 20 سال آپ نے کوشش کی کہ وہاں انٹرنیشنل جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں وہ اپنے پر نہ پھیلا سکیں, انہیں پھر موقع مل جائے گا. جو آپ نے وہاں ایجوکیشن کے لیے, گورننس کے لیے کیپیسٹی بلڈنگ کی, تو سب کا ملیا میٹ ہو جائے گا. تو وہ ممالک جو افغانستان میں افغان عوام کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں, اور وہ بہت بڑی تعداد ہے, تقریباً 4 کروڑ لوگ ہیں, ان سے ہمدردی رکھتے ہیں, انہیں انسانی بنیادوں پر فی الفور اس طرف رجوع کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. شاہ محمود قریش صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور افغانستان کے مسئلے پر وزیر اعظم عمران خان کے زیر صدارت ایک اجلاس ہوا, اور اس اجلاس کی اندر کی کہانی سامنے آ گئی, اور بڑا اہم فیصلہ کیا گیا ہے. وہ فیصلہ یہ ہے کہ افغان مہاجرین اور غیر قانونی غیر ملکی جو پاکستان میں مقیم ہیں ان کو واپس بھیجا جائے گا, اور 3 لاکھ جو افغان مہاجرین ہیں ان کو افغانستان واپس بھیجا جائے گا. یاد ذرا آپ کو کروا دیں کہ یہ افغان باشندے اس وقت پاکستان آئے تھے لیٹ 90s میں, جب افغانستان میں طالبان کی حکومت بنی تھی. اب چونکہ حالات نارمل ہیں اور پاکستان کی اکانومی ویسے ہی بوجھ برداشت کر رہی ہے, تو مزید ایسا نہیں کر سکتے. نعیم اشرف بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید تفصیلات اس سے متعلق ہمیں دیں گے, بتائیے گا جی. جی بالکل, 2 روز پہلے یہ اہم اجلاس ہوا تھا اسلام آباد میں پرائم منسٹر کی زیر صدارت, جس میں اہم وزراء اور آرمی چیف اور کچھ اور عسکری افسران جو تھے وہ شریک تھے. اور یہ صرف خاص طور پر افغانستان کے مسئلے پر اجلاس تھا, اور اس میں متفقہ طور پر یہ فیصلہ ہوا کہ جب یہ کچھ عرصہ پہلے طالبان کی حکومت آئی تو 3 لاکھ جو ہیں مہاجرین افغان وہ پاکستان داخل ہوئے تھے, انہیں روکا نہیں گیا. لیکن اب یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جو گیون سرکمسٹانسز ہیں اس میں مزید ہم بوجھ برداشت نہیں کر سکتے, اس لیے یہ 3 لاکھ مہاجرین جو ہیں انہیں ملک واپس یعنی افغانستان بھیجا جائے گا. اور ان کے علاوہ کچھ غیر ملکی ہیں جن کے ویزے ختم ہو چکے ہیں اور وہ غیر قانونی طور پر رہ رہے ہیں, ان کو بھی اب جو بھی جس ملک کا ہے اس کو واپس بھیجا جائے گا. 3 ماہ کا وقت ان سب کو دیا جائے گا کہ 3 ماہ کے اندر یہ خود چلے جائیں, ادروائز ان کو واپس بھیجا جائے گا. اس کی وجوہات یہ ہیں, جیسے ایک کانفرنس بھی ہونے جا رہی ہے, ابھی وزیر خارجہ اس پر آپ کو بریف بھی کر رہے تھے. تو جو کوششیں کی گئیں خاص طور پہ ویسٹ کو سمجھانے کی کہ یہ جو بوجھ ہے اکنامک, یہ ہمارے اوپر پہلے ہی اپنے ملک کا ہے, اور پھر اس طرح مہاجر اور جو اس وقت افغانستان کی صورتحال ہے اس کو ہم اکیلے نہیں برداشت کر سکتے. لیکن کوئی اس میں خاطرخواہ کامیابی نہیں ہوئی, اسی لیے اب یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ہم مزید اکیلے یہ سارا بوجھ برداشت نہیں کریں گے. کوشش ہوگی کہ یہ OIC جو اجلاس ہے اس میں انہیں کہا جائے کہ وہ بھی یہ بوجھ برداشت کریں, لیکن ان پرنسپل یہ ڈیسیجن ہو چکا ہے. دونوں عسکری اور سول قیادت نے متفقہ طور پر کیا ہے کہ اب مزید جو افغان مہاجرین ہیں یا غیر ملکی یہاں رہ رہے ہیں غیر قانونی, ان کو برداشت نہیں کیا جائے گا, اور 3 ماہ کا وقت انہیں دیا جائے گا کہ وہ خود ہی چلے جائیں. کچھ ہی روز میں وزارت داخلہ جو ہے وہ اس کا نوٹیفکیشن کرے گی. ہو سکتا ہے کہ یہ جو کانفرنس ہے اس کا ویٹ کیا جا رہا ہو, لیکن اس کی جو ہے کنفرم ہے یہ انفارمیشن, اور نوٹیفکیشن وزارت داخلہ اس کا کرے گی. ہو سکتا ہے کہ شیر رشید صاحب بھی کچھ دیر بعد اس کا اناؤنسمنٹ کر دیں. جی ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. نعیم اشرف بٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, اور یہ دیکھیں بڑا امپورٹنٹ فیصلہ ہے کہ افغان مہاجرین کو افغانستان واپس بھیجا جائے. جو کووڈ کے بعد کی سچویشن ہے اس سے ملک بڑا متاثر ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہم فیصلے کیے گئے ہیں, اور یہ فیصلے بہت ضروری ہیں. اور افغان مہاجرین جو ہے جو پاکستان میں آئے تھے, اور ایک تو یہ ہے کہ یہ بڑا امپورٹنٹ سوال یہ ہے, ہماری انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ اب تک جو افغان مہاجرین تب سے جب سے یہ پہلے طالبان کی حکومت بنی تھی اس وقت بھی یہ آئے تھے پاکستان, اب دوبارہ سے یہ واپس آئے ہیں پاکستان, تو کیا فیصلہ کس کے حوالے سے مدعا کیا گیا ہے؟ یہ صرف انہی کے حوالے سے؟ بالکل جی, یہ پوچھنا یہاں پہ بہت زیادہ ضروری ہے. ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ لائن پر ہی موجود ہے اور ان سے ہم جاننا چاہیں گے. نہیں, یہ بتائے گا کہ یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے یہ کیا ان مہاجرین کے لیے بھی ہے جو 14 اگست 2021 کو پاکستان آئے تھے, یا ان سے پہلے جو افغان مہاجرین یہاں پر موجود تھے ان کے لیے؟ جی ملیہ, یہ سب کے لیے ہے.
جو 3 लाख मुहाजिरीन जो फिगर हम बता रहे हैं, ये वो हैं जो इसी साल तालिबान की हुकूमत के बाद एंटर हुए थे। इसके अलावा कुछ लोग हैं जिनके वीज़े खत्म हो चुके हैं और कुछ माह पहले वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने उन्हें मौका भी दिया था, एक्सटेंड कर दिए थे उन सब के वीज़े, जो भी गैर मुल्की थे, गैर कानूनी, उनके वीज़े एक्सटेंड किए गए थे। अब वो एक्सटेंशन जो है वो भी खत्म हो चुकी है और ये फैसला किया है सारी चीजें देख के। और खास तौर पर मैं ये कहूंगा कि उस जो परसों इजलास हुआ उसमें शौकत तरीन साहब भी इसीलिए बैठे थे और वो यही चीज देखनी थी कि इकोनॉमिकली हम कितना बर्दाश्त कर सकते हैं, जबकि हमारे अपने बड़े मसाइल। एक और चीज, ये तो वो कुछ अफराद के वीज़ों के, हम उस दौर की बात करें, आपके इल्म में है लेट 90s से जब पहले अफगान मुहाजिरीन का एक सैलाब आया था पाकिस्तान में, द नंबर्स वर इन मिलियंस, तो लाखों की तादाद में जब वहाँ पर पहुंचे थे, उनके हवाले से क्या फैसला किया गया है? जो मुख्तलिफ मुहाजिरीन कैंप में भी रहे, फिर कईयों को तो शनाख्ती कार्ड भी उस वक्त मिल गए थे, उनके लिए क्या फैसला किया गया? जी, आप बड़ा अच्छा सवाल है। उसमें जो नेशनल हो चुके हैं वो तो जाहिर है अब तो वो पाकिस्तानी बन चुके हैं। कुछ को आपको पता है कि वो शनाख्ती कार्ड जाली भी बने थे, लेकिन कुछ के ठीक भी हैं। लेकिन वो वीज़ों पे वो लोग आते जाते रहे हैं, उनके अब वीज़े काफ़ी लोगों के ख़त्म हो चुके हैं। और हर दौर में ऐसे हुआ है कि वहाँ जब अफगानिस्तान में हालात बदले हैं, अफगान मुहाजिरीन इधर आते हैं, फिर वापस चले जाते हैं। कुछ लोग यहाँ रह जाते थे और वो कुछ गैर कानूनी थे, कुछ वीज़ों पे रह रहे थे। ये हर इवन 9/11 के बाद भी जब वहाँ पर जो नेटो का हमला हुआ और जो तालिबान की हुकूमत खत्म हुई, उस वक्त सबसे ज्यादा मुहाजिर जो है वो पाकिस्तान आए थे। लेकिन उसमें एक फर्क है कि उस वक्त पूरी दुनिया ने पाकिस्तान की मदद की थी और वो मुहाजिरीन का बोझ पाकिस्तान ने बर्दाश्त किया था। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान अकेला है। उन्होंने पूरी कोशिश की है हुकूमत ने, खास तौर पे शाह महमूद कुरैशी जब मुख्तलिफ वेस्टर्न कंट्रीज में गए, उन्हें कहा कि अगर ये ऐसे मजीद इन पर इकोनॉमिक प्रेशर होगा तो ये आपके मुल्कों में भी ये मुहाजिर आ सकते हैं, फिर आपके लिए संभालना मुश्किल होगा। लेकिन उससे खातरहा कोई मदद मिल नहीं सकी फॉरेन कंट्रीज से। और इसलिए आप देखें इस इजलास में सारे एस्पेक्ट्स को देखा गया। खास तौर पे मैं कहूँगा कि जो नेशनल सिक्योरिटी की अक्सर मीटिंग होती है उसमें फाइनेंस के लोग बहुत कम बैठते हैं, लेकिन यहाँ पर शौकत तरीन साहब को भी बिठाया गया इसीलिए कि वो देखना था कि हम और कितना बर्दाश्त, हमारी अपनी इकोनॉमिक हालत कैसी है। तो ये फैसला मुतफिका तौर पर हुआ कि अब मजीद बोझ अकेले बर्दाश्त नहीं करना, OIC को कहेंगे, अगर वो कर सकते हैं तो ठीक है, अदरवाइज ये इन प्रिंसिपल डिसाइडेड है कि जो मुहाजिरीन जितने भी हैं और जो गैर मुल्की गैर कानूनी रह रहे हैं उनको मजीद एक्सटेंशन वीज़ों में नहीं होगी, वो सबको अब वापस जाना है। ठीक है, बहुत शुक्रिया नईम अशरफ भट्ट, हेड ऑफ इन्वेस्टिगेटिव सेल, हमारे साथ मौजूद थे और हमें जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, जो भी स्पेसिफिकली जो इजलास हुआ है वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत, उसके हवाले से जो अच्छा मदिया, थोड़ा सा मैं अपग्रेड कर दूं हमारी जो इन्फॉर्मेशन है और अपडेट कर दूं। एक चीज़ ये है कि जो हम नंबर्स की बात कर रहे थे ना, तो द नंबर इज़ अराउंड 1.4 मिलियन, यानी कि 14 लाख अफगान रेफ्यूजीज हैं जिनको 2023 तक के लिए जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड्स, ये स्मार्ट कार्ड्स हैं जो कि नादरा की जानिब से उनको जारी किए गए हैं ताकि उनको ट्रेस किया जा सके, उनका पता चल सके। जी, वो इनिशियली जब आए थे, लेकिन अभी जो है वो 14 लाख हैं जिनके जो रजिस्टर्ड हैं, यानी कि जिनको 2023 तक, जून 2023 तक जो उनके प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड्स हैं उनके वैलिड होंगे और वो यहाँ पर अभी तक मुकीम है। तो आप देखें, और 3 लाख से ज्यादा ऐसे वो अभी आए, अभी जो स्पेसिफिकली जो तो द नंबर गोज टू 17 lakhs और ये रजिस्टर्ड हैं। बाकी तो अनरजिस्टर्ड हमारे सामने वो कितना बड़ा नंबर है, जाली शनाख्ती कार्ड बनवाए, न जाने क्या क्या किया। आई एम श्योर कि उनको ट्रेस किया जाएगा और उनका पता चलाया जाएगा और उनको उनके वतन वापस भेजा जाएगा। ब्रेक ले लेते हैं जी। जी तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद बात करेंगे सानया क्राइस्ट चर्च के हवाले से। आपको याद होगा 15 मार्च को ये अफसोसनाक सानया पेश आया था जब इस दहशतगर्द फेसबुक पर लाइव जाते हुए जिस तरीके से वो क्राइस्ट चर्च में एक मस्जिद के अंदर एंटर हुआ और उसने वहाँ पे गोलियों की बरसात कर दी। वहाँ पर हमने देखा किस तरीके से बहुत ही बहादुर हमने देखा कि नईम रशीद जो थे वो आगे बढ़े और उन्होंने पूछा कि
کیا مسئلہ ہے, اور اس کے بعد جو دیکھا کہ جی وہ فائر کھولا ہے, خود بھی زخمی ہوئے اور اس کے باوجود انہوں نے کوشش کیا وہ اس کو ڈس آرم کریں تاکہ باقی لوگوں کو بچا سکیں, لیکن اس کے باوجود ان کے اپنے بیٹے طلحہ چھوٹے اور ساتھ میں 51 اور نمازی جو کہ اس وقت کرائسٹ چرچ کی مسجد میں موجود تھے یہ شہید ہوئے. اب جو 2019 میں جو واقعہ ہوا تھا اور جو یہ شہید ہیں ہمارے, ان کو اکنالج کرنے کے لیے, ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے, ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے نیوزی لینڈ کی حکومت ایک بڑا اچھا انیشیٹو لیا, اور وہ کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ ہم ان کو دیں گے جی وکٹوریا کراس. جی اچھا, وکٹوریا کراس تو بیسکلی وہ جو ان کا فوجی اعزاز ہے نا, وہ جو فوجی اعزاز ہے, اس کے مد مقابلے اگر ہم سویلین ایوارڈ دیکھیں تو اس کو کہتے ہیں جی نیوزی لینڈ کراس, جو کہ اب تک صرف اور صرف 2 نیوزی لینڈ کے لوگوں کو پہلے دیا جا چکا اچھا, ہے. یہ وکٹوریا کراس تو وہ ملکہ کی, جی ملکہ وکٹوریا کی یاد میں, یو نو بیکاز دے ور کنیکٹڈ. ہاں وہ فوجی اعزاز ہے. اب اس کے لیکن اس کے اگر مقابل دیکھا جائے تو جو سویلین ایوارڈ ہے دیٹ از نیوزی لینڈ کراس, جو کہ نعیم رشید ان کو, اور ساتھ میں ایک اور جو اس وقت زخمی ہوئے تھے افغان شہری افغان جان عبدالعزیز, ان کو بہادری کا یہ اعلیٰ ترین ایوارڈ دیا جائے گا. کیا بات ہے جی, مطلب یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ایکنالجمنٹ کسی بھی چیز پہ ایکنالجمنٹ بہت ضروری ہے, کہ آپ کوئی قربانی دے, کوئی اپنی جان گوائے, وطن کے لیے کوئی کام کرے, انسانیت کے لیے کوئی کام کرے, تو اس کو ایکنالج کرنا. یو ریممبر ستی یہ وہ مناظر تھے, مطلب یہ جو فوٹیجز سامنے آئی تھی تو اس میں ہم نے بھی دیکھا تھا کس طریقے سے نعیم رشید جو آگے بڑھے تھے اور جو انہوں نے فکرے کہے تھے وہ دل دہلا دینے والے تھے. لیکن اس کے بعد جس طریقے سے نیوزی لینڈ کی کمیونٹی نے اور مسلم کمیونٹی نے پھر آگے آ کے پورا ساتھ دیا, کیونکہ نیوزی لینڈ کے اگر ہم شہری دیکھیں بڑے امن پسند شہری ہیں اور وہاں ایسے واقعات نہیں ہوتے, لیکن اتنا بڑا واقعہ ہو جانا, 51 نمازیوں کا ایسے شہید ہو جانا, یہ بہت بڑا سانحہ ہے نیوزی لینڈ کے لیے. تو اسی پر ذرا بات کر لیتے ہیں. شہید نعیم رشید کے بڑے بھائی ڈاکٹر خورشید عالم ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا, اور آپ کے بھائی نے انسانیت کی خاطر اپنی جان قربان کر دی تھی اور اس بہادری پر ایوارڈ سے نوازا گیا ہے, جو کہ نیوزی لینڈ کراس سے, اور سب سے بڑا ان کا یہ ایوارڈ ہے, اور اس طریقے سے وکٹوریا کراس کے مساوی بھی ہے. تو پوری قوم کو تو فخر ہے اس پر, آپ کے کیا جذبات؟ جذبات تو میں آپ کو ایکسپلین نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ تو بہت ہی گہرے ہیں, کیونکہ یہ وہ جذبات ہیں جس میں خوشی اور غم دونوں موجود ہیں. خوشی اس بات کی ہے کہ میرے بھائی نے اتنا بڑا کام کیا اور اتنا انہوں نے بڑا رتبہ حاصل کیا, ان کو بہت سب سے بڑا ایوارڈ نیوزی لینڈ کا ملا, سب سے بڑا ایوارڈ ان کو پاکستان سے ملا. لیکن جو مطلب ہے کہ دوسرا طرف دیکھا جائے تو میری بھابھی ہیں جنہوں نے اپنے خاوند کو کھویا, اپنے جوان بیٹے کو کھویا, اور پھر وہ دونوں بیٹے جو میرے بھتیجے ہیں انہوں نے مطلب ہے کہ اپنی زندگی میں جو عمر تھی جس میں سب سے زیادہ انسان کو باپ کی ضرورت ہوتی ہے, بالکل, تو وہ ان کو نہیں مل سکا, باپ کا پیار نہیں مل سکا. اور جو چھوٹا تھا وہ 6 سال کا تھا جب, اب وہ 8 سال کا ہوا ہے. تو مطلب میں آپ کو یہ ایک بہت ہی ہمارا ایک مکس جذبہ ہے میرا, لیکن مجھے مطلب ہے کہ پھر بھی اپنے بھائی پہ بہت فخر ہے کہ اس نے ایسا کام کیا کہ شاید بہت کم لوگ یہ کام کر سکتے ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور آپ کا سوگ بھی بالکل ایک جگہ, اللہ پاک آپ کو اور آپ کی فیملی کو صبر جمیل عطا فرمائے. اچھا مجھے بتائیے گا, جب نیوزی لینڈ کی حکومت نے اتنا بڑا ایوارڈ جب دینے کی بات کی اور جب یہ اناؤنسمنٹ بھی ہوئی, تو کیا آپ کی فیملی کو اپروچ کیا گیا ان کی حکومت کی جانب سے؟ انہوں نے رابطہ میری بھابھی کا کیا تھا. میرے بھابھی کو پہلے ایک لیٹر آیا تھا ان کو بتاتے ہوئے کہ جی 16 دسمبر کو ان کو ایوارڈ دیا جائے گا بہادری کا, اور تو انہوں نے مجھے بھابھی سے پتہ لگا تھا جی کہ ان کو ایوارڈ ملنے والا ہے. اچھا, نعیم رشید آپ سے چھوٹے تھے اور ظاہر ہے شہید ہو چکے ہیں, لیکن آپ ظاہر ہے بھائی ہیں, کئی یادیں ہوتی ہیں جو وابستہ ہوتی ہیں, کچھ ایسی یادیں, کچھ ایسی باتیں ان کی جو ہم سے اور ناظرین سے آپ شیئر کرنا چاہیں؟ نعیم اس وقت ہمارا سب سے چھوٹا بھائی تھا, تو ہمارے اس وقت بچپنا بہت ہی مشکل بچپنا تھا, کیونکہ باپ ہم نے بھی لوز کر دیا تھا اور یہ بہت چھوٹے تھے. تو میرے تو چھوٹا بھائی بھی تھا, میری اولاد کی طرح بھی تھا, میں اس سے پیار بھی بہت کرتا تھا, ڈانٹتا بھی تھا. ہمارا ایک
پیار بہت ہی ایک مختلف قسم کا پیار تھا. اور نعیم جو تھا وہ ایک بہت ہی انٹیلیجنٹ، بہت ہی پیار کرنے والا، بہت ہی، اور اس کا سب سے زیادہ پیار اس کی ماں کے ساتھ تھا. ماں بھی اس سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی. اور ہم نے بہت ہی اچھا بچپن، ایبٹ آباد میں ہم ہوتے تھے، ہم برن ہال جاتے تھے. اس نے اسکول میں جانا، پڑھائی میں بہت اچھا تھا، شکر ہے. سو ڈاکٹر اور صاحب ہمیشہ آپ کی جو آخری بات ہوئی تھی نعیم رشید صاحب سے، وہ آپ کو یاد ہے کیا بات ہوئی تھی؟ کسی خاص خواہش کا انہوں نے باتوں باتوں میں اظہار کیا ہو؟ ہر ایک کے ساتھ وہ قریب تھا. تو ابھی پچھلے دنوں جب یہ آیا ہوا تھا تو میرے جو سسر ہیں تو ان سے کے ساتھ بات کر رہا تھا، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ انہیں کہتا ہے کہ میں نے، کیونکہ بینک میں نوکری کرتا تھا تو انہیں کہتا تھا کہ میں نے غلط جگہ نوکری کی ہے. تو انہیں پوچھا کیوں، تم کیوں کہتے ہو کہ غلط جگہ نوکری کی ہے؟ کہتا ہے ایسی جگہ نوکری کی ہے جہاں پہ میں شہید نہیں ہو سکتا. تو اس کو ایک پیار تھا، اسلام سے پیار تھا اس کو، اور اس کو شروع سے ایک لگن تھی. پتہ نہیں اس کے اندر کیا تھا، وہ شہید ہونا چاہتا تھا. بہت بڑی بات. ڈاکٹر خورشید عالم ہمارے ساتھ موجود تھے کہ جو نعیم رشید صاحب کے شہید، نعیم رشید صاحب اور ان کے بیٹے شہید طلحہ کے تو طاہر اور ان کے بڑے بھائی تھے. اور کتنی بڑی بات دیکھ انہوں نے کہی کہ جو آخری بات بھی تھی، اور کسی اور ریلیٹیو سے بات کرتے ہوئے کہی کہ بینک کی جاب ایسی کہ اس میں وہ کہتے ہیں کہ میں شہید نہیں ہو سکتا. تو مطلب ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ آپ شہادت کے درجے پہ فائز ہوں، اور جو جس خواہش کا انہوں نے اظہار کیا وہ ان کو مل بھی گیا. اور یقیناً جیسے ہم نے ان سے بات بھی کی کہ آپ کتنے خوش ہیں، تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے لیے تو مکسڈ ایموشنز ہیں. اللہ نہ کرے جی کہ کسی بھی فیملی پہ ایسا وقت آئے. جو نمازی نماز پڑھنے کے لیے، آج بھی جمعے کا دن ہے، سب لوگ دعا کریں کہ جو نمازی جمعے کے دن نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں بخیر و عافیت وہ بھی گھر واپس آئیں. جو مسافر گھر سے نکلتے کسی سفر کے لیے وہ بھی بخیر و عافیت گھر واپس آئیں. اللہ پاک ہم تمام لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. ٹھیک ہے جی، تو اب تھوڑا آگے بڑھتے ہیں. اچھا، حادثات کہیں پر بھی سانحے کہیں بھی ہو سکتے ہیں، حادثے کبھی بھی ہو جاتے ہیں، اور کبھی کبھار جو حادثات ہوتے ہیں اس میں ہماری غلطی ہوتی ہے، کبھی سامنے والے کی غلطی ہوتی ہے. اگر ہم ٹریفک حادثات کی بات کریں، کوئی بھی حادثہ ہو تو وہ ذرا سی غفلت، ذرا سی غلطی، ذرا سا گاڑی چلاتے ہوئے موبائل فون کو دیکھنا، ذرا سا رانگ وے پہ چلے جانا فیول بچانے کے لیے، وقت بچانے کے لیے، سیٹ بیلٹ نہ پہننا، کبھی ایک دم سے چھینک آ جاتی ہے اور سب آپ یا بیٹھے ہوئے بات کرنا، بیٹھے ہوئے نیند آ جانا، بائک سلپ ہو جانا، بہت سی لین غلط چینج کر لینا، ایسی بہت سی چیزیں ہوتی. ایک لمحہ، ایک مائکرو سیکنڈ کا آپ کا ڈیسیجن ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد اس کا جو انجام ہوتا ہے وہ ایٹ ٹائمز بہت خطرناک اور لیتھل ہوتا ہے. بالکل جی. اور اس سال جو ہے نا وہ 250 ٹریفک حادثات ہوئے ہیں، اور اس کے والے سے مزید کم از کم جو رپورٹ ہوئے ہیں، اور اسی والے سے مزید رپورٹ کر رہے ہیں سلمان لودھی. جی، سلمان لودھی نے رپورٹ کیا. دا میسج از کہ پہنچنا کہیں پر بھی زیادہ ضروری ہے. جلدی یا دیر ہو سکتی ہے، اور اگر آپ کو جلد پہنچنا ہے تو تھوڑا سا وقت نکال کے ٹریفک جیمز کو مد نظر رکھتے ہوئے، گوگل میپس کو دیکھتے ہوئے، ٹائمنگز کو دیکھتے ہوئے آپ دیکھیں کہ ٹریفک کا دباؤ کس وقت زیادہ ہوتا ہے. اور آج کل تو مختلف ریڈیو چینلز بھی ہیں جو کہ آپ کو بتا سکتے ہیں. اگر بائک والے جو صاحبان ہیں ان کے لیے زیادہ احتیاط کہ بھائی ہیلمٹ لازمی طور پر پہنیں، اور اچھی کوالٹی کا ہیلمٹ پہنیں، اور اوور ٹیکنگ وغیرہ نہ کریں. سائیڈ مررز. اور اگر آپ کسی کو زندگی سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں. آپ ہیں، جان ہے تو جہان ہے. اور اگر آپ کسی کو دیکھیں کہ وہ ون ویلنگ کر رہا تو فوری طور پہ ٹریفک پولیس کو یا پولیس کو آپ کمپلین کریں، کیونکہ وہ اپنی صرف زندگی جو ہے وہ خطرے میں نہیں ڈال رہے ہوتے. کم عمر ڈرائیورز ہیں وہ بھی خطرے ہیں. ویسے ہم لوگ بتاتے رہتے ہیں کہ جی ٹینکر ڈرائیور کم عمر تھا، فلانا تھا، لیکن آج کل گلی محلوں میں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو نئے یہ جو چوزے جوان ہو رہے ہوتے ہیں نا، ان کو بڑا شوق ہوتا ہے بائک چلانے کا، گاڑیاں چلانے کا، اور تیز رفتاری سے چلانے کا. ہمارا بچہ تو 9 سال کا ہے، بڑی پیاری گاڑی ڈرائیو کرتا ہے، ہمارا بچہ تو اچھا بائک بھی چلا لیتا ہے. پلیز آپ جب بھی اپنے سامنے ایسا کہیں دیکھیں، آپ کو لگے کہ چھوٹا بچہ گاڑی ڈرائیو کرے، ڈو رپورٹ پولیس، کیونکہ اس بچے کی زندگی نہیں بلکہ آس پاس کو، یس، کیونکہ اس سڑک پہ اور جتنی بھی گاڑیاں چل رہی ہیں ان سب کے لیے وہ حادثے کا سبب بن سکتا ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک. بات کر لیتے ہیں ضمنی انتخاب کی جو ہوا پنجاب اسمبلی کے حلقے پر، اور یہ مارکا تھا جس میں نون لیگ نے ایک سخت مقابلے کے بعد تحریک انصاف کے امیدوار کو شکست دے دی ہے.
اور 183 پولنگ اسٹیشن تھے جن کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق رانا محمد سلیم صاحب جن کا تعلق تھا مسلم لیگ نون سے 47,649 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے، جبکہ نورین نشاط ڈاہا 34,039 ووٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں۔ یہ تحریک انصاف کی کینڈیڈیٹ تھی۔ بالکل جی، تحریک انصاف کی کینڈیڈیٹ تھی، اور جو سیٹ بھی تھی یہ بھی تحریک انصاف کی تھی۔ یہ نشست جو ہے نشاط ڈاہا کے انتقال کے بعد خالی ہوئی تھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سید واسق 15,069 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر رہے، جبکہ ٹی ایل پی کے امیدوار شیخ محمد اکمل نے 9,619 ووٹ لیے تھے۔ سو اب یہاں پر یہ دیکھنا ہے کہ ایک حلقہ ایک جہاں پر جو سیٹ تھی جو کہ کنفرم سیٹ تھی پاکستان تحریک انصاف کی، وہ پاکستان تحریک انصاف کے آپ سے نکل کے نور کے پاس چلے گی۔ اینڈ یو ریممبر عطا تاڑ صاحب سے بات کر رہے تھے، میں نے ان سے کہا تھا آپ شادی پہ کیوں نہیں جا رہے؟ تو انہوں نے کہا میں کیونکہ میں جتوا کے جاؤں گا۔ ایک چیز ذرا یہاں پر بڑی زبردست ہے اور مزے کی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ نورین نشاط ڈاہا ان کی اہلیہ تھی نشاط ڈاہا صاحب کی، ٹھیک ہے، لیکن نشاط ڈاہا صاحب جو تھے وہ نون لیگ کے ٹکٹ پر یہ نشست جیتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن ان کے انتقال کے بعد نورین نشاط ڈاہا نے جو پارٹی چینج کی اور وہ تحریک انصاف کی طرف سے انہوں نے یہاں پر کنٹیسٹ کیا۔ تھینکس فار دی کریکشن۔ تو ہم نہیں، لیکن اٹ واز obvious نا کہ ایک تاثر جاتا ہے کہ لیکن نہیں، آپ کو پتہ ہے جنوبی پنجاب میں جو اب لہر چل رہی ہے وہ چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب، اگر ہم وہاں دیکھ سکیں تو اب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ حلقہ یعنی 133 کے بعد، کیونکہ خیر وہاں تو پاکستان تحریک انصاف کھڑی نہیں ہوئی، لیکن یہ جو ہم جن جنوبی پنجاب کی بات کر رہے ہیں تو وہاں پہ شاہ محمود قریشی کی وجہ سے بھی اور بہت سارے جو کام پاکستان تحریک انصاف کی حکومتیں وہاں پہ کی ہیں، تو وہاں پہ ایک لہر چلی ہے سپورٹ کی پاکستان تحریک انصاف کو لے کے، کیونکہ انہوں نے مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ بھی دیکھی، انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے آف کورس گیلانی صاحب کی وہاں پہ حکومت رہ چکی ہے۔ سو اب یہی ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ جو ہوا چل رہی ہے وہ ادھر جائے، اسی وجہ سے وہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ سے بھی کھڑی نہیں، لیکن بہرحال ایسا ہوا نہیں، مگر یہ ہو نہ سکا اور تحریک انصاف سخت مقابلے کے باوجود کامیاب نہ ہو سکی۔ جو مارجن ہے 34 اور 10 44 اور 3 47 13,000 ووٹوں کا، اس سے انہوں نے کامیابی حاصل کی رانا محمد سلیم صاحب نے۔ اچھا جی، آگے آپ کو بتائیں کہ بلدیاتی انتخابات کا مرحلہ قریب سے قریب آ رہا ہے اور ڈیرہ اسماعیل خان کی ولیج کاؤنسل اچرا سے ایک ایسے اسپیشل امیدوار بھی حصہ لے رہے ہیں جو چلنے پھرنے سے تو محروم ہیں اور جو اپنی پوری انتخابی مہم ہے وہ ویل چیئر پر ہی چلا رہے ہیں، اور جو ان کا انتخابی نشان ہے وہ بھی ویل چیئر ہی ہے۔ گڈ ہے جی۔ ہم ڈیرہ اسماعیل خان کی ولیج کونسل لچرا میں ایک ایسی اسپیشل شخصیت کے ساتھ موجود ہیں جو بلدیاتی انتخابات میں حصہ لے رہی ہے۔ ان کا نام ہے عرفان الدین محسود۔ ان کے ساتھ ہماری پہلی ملاقات 2007 میں کراچی ایئرپورٹ پر ہوئی تھی، جب یہ اے ایس ایف میں اپنی خدمات سر انجام دیا کرتے تھے۔ آج کل یہ ڈیرہ اسماعیل خان میں ولیج کونسل اچرا سے ایک جنرل سیٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو یہ بیماری کس طرح ہوئی اور یہ کس طرح اس بیماری میں سروائیو کرتے ہوئے اپنی عملی زندگی میں جدوجہد کر رہے ہیں۔ جی بالکل، میں پشاور ایئرپورٹ پہ جب ڈیوٹی دے رہا تھا تو وہاں سے مجھے کورس کے لیے کراچی بھیجا گیا۔ کورس کے دوران مجھے تھوڑا سا فیل ہوا کہ میرے ہاتھ میں سویلن ٹائپ کی ہوئی اور میرا رائٹ جو ہاتھ ہے اس نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ پھر مجھے واپس ریٹرن ٹو یونٹ کر دیا گیا کہ میرا ہاتھ ٹھیک سے کام نہیں کر رہا۔ بس یہ شروعات تھی، اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ آج آپ کے سامنے ہوں کہ ویل چیئر پہ آ گیا ہوں۔ ڈاکٹروں نے تو اپنی طرف سے 2009 میں ہی بول دیا تھا کہ جی یہ شخص جو ہے چونکہ اسپائنل کارڈ کینسر کا ایشو تھا تو انہوں نے کہا جی کینسر کی وہ سٹیج ہے کہ یہ بندہ 6 مہینے سے زیادہ زندہ رہنا اس کا مشکل ہے، لیکن وہی بات جس کو اللہ رکھے اس کو کون چکے۔ پہلی بار میں الیکشن لڑ رہا تھا، اس وقت گلیوں کی حالت بہت زیادہ خراب تھی، مجھے بہت زیادہ پرابلم، ایک تو ویل چیئر کو مطلب گلیوں میں چلانے میں بھی تکلیف ہوئی، لیکن الحمدللہ پچھلے 4-5 سالوں میں جب میں خود یہاں کا نائب ناظم رہا ہوں تو میں نے اتنا ضرور کیا ہے کہ صرف میں نہیں بلکہ جہاں سے پیدل بھی لوگ نہیں گزر سکتے تھے، آج وہاں سے الحمدللہ ثم الحمدللہ میری ویل چیئر بھی جہاز کی طرح گزر جاتی ہے۔ تو یہ میں نے سمجھے کہ لوگوں کے لیے بھی اور میری طرح اللہ نہ کرے جو معذور لوگ ہیں ان کے لیے بھی علاقہ جتنا ممکن تھا میں نے اچھا بنایا انشاءاللہ۔ اس کو سیاست میں نہیں سمجھتا، اس کو میں عبادت سمجھتا ہوں، اور میں نے سیاست میں رہ کر عبادت کرنی ہے، اور عبادت میں کیا کچھ آتا ہے یہ میرے خیال میں کسی کو بتانا ضروری نہیں ہے، اور میرے خیال میں سب جانتے ہیں۔ معذوری کو اگر آپ اپنی کمزوری بنا لیتے ہیں تو شاید کہ واقعی جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ کی طرف سے یہ معذوری تھی تو میں نے اس معذوری کو بجائے اپنی کمزوری بنانے کے اپنی طاقت بنایا، اور میں چاہ رہا ہوں کہ میں دنیا والوں کو بتا سکوں کہ معذوری کوئی کمزوری نہیں ہوتی، بلکہ اگر انسان چاہے تو وہ کسی بھی حال میں لوگوں کی خدمت کر سکتا ہے، بلکہ میں نے لوگوں کی خدمت کرنا اپنا شیوا سمجھا۔ یہ تھے چلیں جی، رپورٹ آپ نے دیکھ لی کہ کس طریقے سے
اسپیشل ایک شخصیت ہیں لیکن اس کے باوجود وہ چاہتے ہیں کہ سیاست کے ذریعے عوام کی خدمت کریں, اور بڑا مشکل ہوتا ہے آپ کا ٹریول کرنا, کمیوٹ کرنا, ادھر سے ادھر جانا, لیکن پھر بھی ہی از ڈوئنگ اٹ. بالکل جی, اور اچھی بات ہے, اور باقی بھی لوگوں کو اس سے تھوڑا سبق سیکھنا چاہیے. اچھا, اب ہم ذرا وینشنگ ونڈوز کے حوالے سے بات کریں گے. وہ ٹائم جب ہم دیکھتے تھے کہ جی لچھے والے آتے تھے, گلیوں میں آتے تھے, وہ کلی کرنے والے کہتے ہیں پانڈے کلی کرا لو, وہ آتے تھے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے تھے ریچھ, جو خیر اب میں تو اس کو سپورٹ نہیں کرتی, لیکن یہ ہوتا ہے کہ بندر والے بھی, اور ریچھ اور کتے کا مقابلہ, ریچھ اور بکری, پھر بندر, یہ بھی آتے تھے. سو بہت چوڑیاں والے جو ہیں وہ گلی گلی جاتے تھے. تو یہ وہ وینڈرز ہیں جو کہ کہہ سکتے ہیں کہ وینشنگ وینڈرز میں ان کا شمار ہوتا چلا جا رہا ہے. لیکن چنیوٹ میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ابھی باقی ہیں. تھینک یو سو مچ جی. امیر عمر چمن نے ہمیں آج جو کہتے ہیں وہ بندر کا تماشا وہ بھی دکھا دیا. بڑے فنی چیزیں ہوتی تھی. وہ کہتی تھی اچھا جی چلو جی بی اے دی ڈگری حاصل کر لی ہے تو جینٹل مین بن کے دکھاؤ, تو وہ پھر جینٹل مین کی طرح چلتے تھے. پھر وہ پوچھتے تھے بندر سے, کہتے تھے جب سورے جاتے ہو یعنی کہ سسرال جاتے ہو تو کیسے چل کے دکھاتے ہو؟ پھر وہ جی گلاسز ایسے لگاتا تھا بندر, اور پھر یوں ہاتھ دونوں پیچھے کر کے سے جینٹل مین کر کے چلتا تھا. پھر وہ آگے سے کہتے تھے کہ اچھا جی جدو کوئی, خیر بڑی فنی چیزیں ہوتی تھی. اب سیاپا کرنے کی بات بھی ہوتی تھی. خیر کوئی خبر آ رہی ہے کیا؟ کوئی خبر آ گئی ہے, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جیسے ٹریفک سگنلز پر بھی اکثر آپ کو بندر والے دکھائی دیتے ہیں, جو آتے ہیں آپ کے پاس اس طریقے سے کرنے کے لیے, ٹریٹ کرنے کے لیے, اور بڑے دلچسپ طریقے سے جو ہے وہ ان کو وہ کیا جاتا ہے. تو بہرحال اچھا ہے, رزق کمانے کے لیے آتے ہیں, اور کس طریقے سے ان کو مینیج کیا جاتا ہے. چلے جی, میرے خیال سے جب آپ کے گھر میں کوئی گھر کے یا گلیوں کے باہر ایسے کوئی بھی وینڈرز آئیں تو ان کو ویسے کوشش کریں کہ روزگار کوئی اور موقع دوبارہ آپ دے سکیں, اور ان کو پیسے ضرور دیا کریں کیونکہ وینڈرز غائب ہوتے جا رہے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. شاد رہیے, آباد رہیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.